Assalamualaikum. Very good morning to all of you. Welcome to Rise and Shine only on 365 News Monday to Friday live 9 से 11 बजे आप देख सकते हैं मुझे नादिया खान को और ज़ुहैब हसन को और क्या दुनिया में चल रहा है, पाकिस्तान में क्या चल रहा है, क्या हो चुका, क्या हो सकता है, ये सब बातें हम डिस्कस करते हैं. बिल्कुल ऐसे ही है. राइज एंड शाइन का ये बड़ा ताज़ा तरीन एक एपिसोड लेकर आपके सामने हाजिर है और 2 दिन छुट्टी थी, आशूरा था जिसकी वजह से और लोगों ने यानी गम हुसैन मनाया और आशूरा में जुलूस में शिरकत भी की. सिक्योरिटी के सही इंतजाम. अच्छा, ये अप्रिशिएट किया जा रहा है सिंध गवर्नमेंट को भी, पंजाब गवर्नमेंट को भी, पूरे पाकिस्तान में कि आशूरा के को लेकर जो सिक्योरिटी के इंतजाम किए गए थे वो भरपूर थे और कोई नाखुशगवार वाक़या पेश नहीं आया अल्हम्दुलिल्लाह. और इस पे अप्रिशिएट करना चाहिए जो लोग इसमें इन्वॉल्व हैं, जिनकी डिसीजंस थे, जिनके इंतजामात थे, हुकूमत, मैनेजमेंट, सबको हमें अप्रिशिएट करना चाहिए. बिल्कुल ऐसे ही है. अच्छा, खैर मौसम की अपडेट है कि अभी आते हुए आपने देखा कि बादल थे और बहुत लग रहा था कि बारिश होने वाली है. जी जी बिल्कुल. तो ये लग रहा है कि अभी आई शदीद रेड अलर्ट किस्म की सूरत हाल है. ये मैं आपको बताऊं पूरे मुल्क में 10 तारीख तक कहा गया है कि बहुत तेज़ बारिशें होंगी और लैंडस्लाइडिंग और उधर तो लैंडस्लाइडिंग वगैरह होगी, सैलाबी सूरत हाल होगी, अर्बन फ्लडिंग भी हो सकती है. तो काफ़ी ज़्यादा अलर्ट रहने. और मैं हमेशा कहती हूँ कि ऐसे टाइम पे बंदा ट्रैवल ना करे. और मैं कितनी बातें कर रही होती हूँ और मैं खुद इसके बीच में सफ़र कर रही हूँ. मेरी खुद फ्लाइट है और मुझे अब लग रहा है शदीद डर. मैं जब हम लोग बुक कर रहे होते हैं ना फ्लाइट, तो ऐसी कोई वार्निंग नहीं होती है. कोई नहीं टिकट का जो है साइट बताती कि जी इन डेट्स में तेज़ बारिश होगी. और जब हम चेक करते हैं तब भी असल में ये प्रेडिक्शन जो इन बारिशों की थी ना, एक बहुत ही वीक सी थी कि भाई इन दिनों में ये वो एग्जैक्ट डेट्स नहीं पता थी. तो मुझे लग रहा था कि ये विंडो निकल रही है नादिया, इस विंडो में निकल सकती हैं आप, थोड़ी सी छोटी वेकेशन जो होगी 1 घंटे की शो की. लेकिन आप खैरियत से हो जाएगा, कोई आप फिक्र ना करें, हो जाएगा. ऐसा बारिशें खतरनाक होती हैं, तूफान खतरनाक होता है. क्या देखिए, जब बारिशें होती हैं तो फिर तूफानी सूरत हाल बनती है ना, क्योंकि आपके ड्रेनेज के सिस्टम्स चोक हो जाते हैं. फिर अब कंट्री साइड तो ऊपर से डाउन ड्रेन आता है पानी, तो फिर सैलाब होता है. और लैंडस्लाइडिंग है, वो ज़मीन इस तरह की है कि जहाँ पर मकानात गिरते हैं. पाकिस्तान पे तो हमारा फोकस है कि जो तबाहियाँ होती हैं हो रही हैं, लेकिन दुनिया भर में आप यकीन करें कितने बड़े बड़े मुल्क हैं, क्या उनका इंफ्रास्ट्रक्चर है, सेफ्टी चीज़ें, वो भी नहीं बच पा रहे. जब ये ऐसी आसमानी आफत आती है तो कोई इससे बच नहीं पाता. अमेरिका में देखें ना, अभी रिसेंटली भी बड़ी स्टेट्स में सैलाबी सूरत हाल हुई है. वहाँ तो 59 लोग जान से गए यूएस में. तो इस तरह की चाहे फायर हो, चाहे अर्थक्वेक हो, वोल्केनो हो, कोई ऐसी चीज़ें जब होती हैं, सैलाब वगैरह, एवलांच या ग्लेशियर्स के साथ जब वो होता है, नहीं बचा सकते. आपको पता ही नहीं होता कि कितना नुकसान हो जाएगा और किसी का भी हो सकता है. बिल्कुल ऐसे ही है. तो आज के शो में हमने गाज़ा की सूरत हाल पर बात करनी है और यमन पर ताज़ा अटैक भी किया है, इसराइल की तरफ से अटैक किए गए. मतलब ये कि जंगें चल रही हैं. बिल्कुल. गाज़ा में भी बम्बार्डमेंट हो रहा है. वो जो सीज़ फायर की बात की थी, आरजी जंगबंदी थी वो, लेकिन जो पहला दौर मुज़ाकरात का हुआ है उसमें भी दोहा में जो कतर में हुआ है मुज़ाकरात का पहला दौर, तो उसमें कोई नतीजा नहीं निकला है और वो बेनतीजा ख़त्म हो गया पहला दौर. ये बताया जा रहा है कि इसराइल का जो वफ्द आया था उनके पास इख्तियार ही नहीं था डिसीजन मेकिंग का, क्योंकि करना ही नहीं चाहते. कोई वो क्या फैसला लेंगे, करना ही नहीं चाहते. वैसे आपको याद है जब हमने शो किया था, मैंने कहा था कि सीज फायर का ट्रम्प कह रहे हैं कि 2 हफ्ते में हो सकता है. आपने कहा था सुबह अनाउंस हो गया कि हो रहा है, लेकिन उसके बाद भी ये लोग उसके बाद भी बॉम्बिंग कर रहे हैं, मार रहे हैं और वहां मारते हैं उन मासूमों को कि जहां वो एड लेने, खाना लेने जाते हैं, जहां वो जमा होते हैं, फिर वहां बमबारी. बिल्कुल ऐसे ही. तो फिर हम मौसम की भी बात करेंगे. इसके साथ साथ हम आज बात करेंगे कि जो लियारी में इमारत गिरी है, 27 अफराद अपनी जानों से गए हैं. तो ये इतना बड़ा लैब्स है इदारों का, SBCA का, दीगर जो इदारे हैं, पानी बिजली गैस के कनेक्शन जो मिल जाते हैं, गैर कानूनी तामीरात होती हैं. जब तामीरात हो रही होती है कोई नहीं पूछने वाला. बहुत सी ऐसी इमारतें हैं नादिया जो अभी रिसेंटली 2 साल में बनी है और उनके अप्रूवल्स ही नहीं है. मल्टी स्टोरी वो बिल्डिंग बन गई है, उसका कोई अप्रूवल नहीं है. यानी हैरत अंगेज ये बात है. तो इस पर भी हम बात करेंगे. और ये क्योंकि ये इमारतें गिरती क्यों हैं, बाकी खड़ी रह जाती हैं, ये जो गिरती हैं क्यों गिरती हैं? मैं आपको बताऊं, मिडिल ईस्ट में तो रूल है, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, 100 इयर्स या कुछ उसके बाद उस बिल्डिंग ने गिरना है. हाँ, लीज वो आते हैं, लीज उसको वो गिराते हैं कि जी दोबारा से बनाएं, क्योंकि उसकी लाइफ खत्म है. हर चीज की लाइफ है. और यहाँ कराची में जहाँ इतनी नमी है, जहाँ बारिश होती है तो और मसाइल पैदा हो जाते हैं. वेदर के लिहाज से तो यहाँ की बिल्डिंग्स और ज्यादा जो इनकी कम लाइफ. और लीगल तामीरात की तो बात छोड़ ही देना, जो इलीगल तामीरात बनी हुई है ना, वो तो किसी से अप्रूवल ही नहीं है. वो कैसे खांचेबाजी पे मामला चल रहा है, तो इसकी हम डिटेल में बात करेंगे. कराची के और सिंध के बड़े जिम्मेदार
ہمارے ساتھ ہوں گے اس کو لے کر، اور اوورسیز پاکستانیز اس کی بھی ہم نے بات کریں. تو یہ ہمارا شو ہے. تو شو کا آغاز کرتے ہیں غزہ کی صورتحال کا ذکر کرتے ہوئے. اسرائیلی حملے جاری ہیں. کل سے اب تک مزید 90 سے زیادہ فلسطینی شہید کیے جا چکے ہیں. اسرائیلی فوج نے چند ہفتوں میں امداد کے منتظر 743 فلسطینیوں کو بھی مارا ہے حملوں میں، تازہ حملوں میں. اور جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ انہوں نے یمن پر بھی حملہ کیا ہے، اور وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ جو بھی سپورٹ اس وقت غزہ کے لوگوں کو مل رہی ہے، جس بھی قسم کی سپورٹ ہے، پہلے اس کو کٹ کیا جائے، ختم کیا جائے، ان کو بالکل ویکن اپ یعنی بہت کمزور کیا جائے، تاکہ پھر ہم غزہ میں جو کرنا چاہیں وہ کر لیں. یہ ڈیولپمنٹ جو یہ یمن کے پیچھے دوبارہ گئے، اس کا کیا مطلب، اس میں کیا نظر دیکھیں نا، یہی نظر آ رہا ہے کہ ان کو یہ پتا ہے کہ یمن کے ذریعے سپورٹ کیا جا رہا ہے غزہ کو، اسرائیل پر حملے کیے جا رہے ہیں حوثیوں کی طرف سے، حوثی باغی جو ہیں ان کی طرف سے حملے کیے جا رہے ہیں، پھر ایران کی کچھ پراکسیز کام کر رہی ہیں. تو وہ آہستہ آہستہ جو سپورٹ ہے فلسطینیوں کی، اس سپورٹ کو پہلے ختم کریں گے اور مڈل ایسٹ میں رائے عامہ ہموار کریں گے جو وہ چاہتے ہیں غزہ کو لے کر، جو ان کا پلان ہے، اور پھر بڑا اسموتھلی اس پلان پر عمل درآمد وہ شروع کر دیں گے. یہ ان کا پلان ہے جو کہ نظر آ رہا ہے. ورنہ وہ اسپیئر کر دیں، وہ ان ممالک پر کیوں اٹیک کریں؟ لیکن ان کو یہ پتا ہے کہ یہاں سے ان کی بیس ہے، اور وہ اسٹریٹجک ڈیپتھ جسے ہم کہتے ہیں، وہ اسٹریٹجک ڈیپتھ فلسطینیوں کو وہاں سے اور دوسرے کچھ ممالک چاہتے ہی ہیں کہ مڈل ایسٹ کی جو کنٹریز ہیں ان پہ ہماری پپٹ گورنمنٹ ہو بس، اور اگر وہ نہیں ہے تو ہمارے ساتھ ان کی جنگ ہے، اور کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. مین مسئلہ یہ. اچھا یہاں جو چیز مجھے اگین پھر میں سوچ رہی ہوں کہ اب میں سوچنے شروع ہو گئی جب سے شو سٹارٹ کیا ہے، سیریا کے ساتھ واہ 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 سب بڑے پیار کر رہے ہیں، بڑی محبت کا اظہار ہو رہا ہے. ابھی یو کے نے بھی ان کے ساتھ بڑی پیار محبت والی باتیں کی ہیں. یہ سیریا پہ نظر کرم جو ہو رہا ہے وہ اس لیے ہو رہا ہے کہ رجیم چینج ہو گئی نا سیریا پہ نظر. there you go. بالکل ایسے رجیم چینج ہو گئی، اپنی مرضی کے لوگ انہوں نے بٹھا دیے، اپنے پپٹس بٹھا دیے ہیں، تو وہ سیریا پر نظر کرم اس لیے اپنی بیسز بنا رہے ہیں اصل میں وہ. تو خیر یہ ساری صورتحال یہ کس طرف جا رہی ہے، اور ہاں یعنی کہ آپ ذرا سمجھیں کہ اس کے پیچھے کیا ہے. ایک پلان کے پیچھے کا جو پلان ہے وہ اس پر عمل درآمد اس وقت کیا جا رہا ہے، اور سمجھ ہی نہیں آئے گی کہ یہ کیسے سلولی اینڈ گریجولی کام ہو بھی جائے گا اور مسلم امہ سوتی رہے گی. میں تو کہتی ہوں کہ کچھ پاکستان کے فیوچر کے لیے بھی کچھ لیڈرز ان کے ذہن میں ہوں گے جن کی شاید ابھی ٹریننگ یو ایس میں ہو رہی ہے. جی ہاں سمجھ رہے ہوں گے آپ اشارہ. بالکل تو ان کا بھی الٹیمیٹلی یہی پلان ہوگا کہ پاکستان میں بھی آگے جا کے سالوں میں ہمارے بندے بیٹھے ہوں. بالکل ایسے ہی. تو سینئر تجزیہ کار منصور جعفر صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے. منصور صاحب بہت شکریہ آپ نے ہمیں وقت دیا. سر یہ ایک طرف سیز فائر کرانے کی باتیں کی جاتی ہیں کہ 60 دن کی سیز فائر ہو گیا، عارضی جنگ بندی ہے، مذاکرات کو بھی فیسیلیٹیٹ کیا جاتا ہے، لیکن دوسری طرف حملے بھی جاری ہیں. یہ پلان ہے کیا اصل میں غزہ کو لے کر، فلسطینیوں کو لے کر؟ بس یہ ایک جنگ بندی کی آڑ میں اپنی جو جنگ ہے اس میں ایک لیٹ اپ لاتے ہیں، اور اس کے بعد کوشش یہی کرتے ہیں کہ اس جنگی دباؤ کے تحت جو ہے وہ تمام معاملات جو ہیں وہ سیٹل ڈاؤن کیے جائیں. کیونکہ اگر جنگ نے معاملات سیٹل ڈاؤن کرنے ہوتے تو آپ کے علم میں ہے کہ اس وقت 22 ماہ ہو گئے ہیں غزہ کی جنگ کو. وہاں پہ کون سا ایسا اسلحہ، گولہ بارود، ہتھیار ہے جو اسرائیل نے اور امریکہ نے مل کر استعمال نہیں کیا، لیکن ابھی تک وہ فلسطینیوں کا حوصلہ توڑنے میں کامیاب نہیں ہو سکے. حتیٰ کہ جدید دور کی جو جنگ ہے اس کے جو قوانین اور ضوابط ہیں، یعنی قحط تک کو انہوں نے، پانی کو انہوں نے ایک ہتھیار کے طور پہ استعمال کیا ہے. اور حتیٰ کہ ابھی ریسنٹلی جیسے آپ نے ذکر کیا اپنے انٹرو میں کہ جو غزہ ہیومینیٹیرین فاؤنڈیشن کے نام سے ایک نام نہاد امداد کی تقسیم کا ادارہ ہے، وہ بنیادی طور پہ موت کی تقسیم کا ایک ادارہ بنا ہوا ہے. وہاں پہ امداد لینے کے لیے آنے والے جو فلسطینی جمع ہوتے ہیں ان پر اندھا دھند گولیاں جو برسائی جاتی ہیں، اور اس کے بعد وہ لوگ جو آٹے کا ایک توڑا اپنے کندھوں پہ لینے کے لیے آتے تھے وہ اپنے پیاروں کی لاشیں جو ہیں وہ کندھوں پہ اٹھائے وہاں سے خالی ہاتھ واپس جاتے ہیں. تو یہ وہ صورتحال ہے. اور اب اس تمام تناظر کو اگر آپ دیکھیں تو اسی کے اندر جو ہے اس وقت نیتن یاہو صاحب دوبارہ واشنگٹن یاترا کے لیے پہنچ رہے ہیں، اور وہاں پہ وہ اپنے سرپرست اعلیٰ جو ہیں ڈونلڈ ٹرمپ صاحب ان سے ملاقات کرنے جا رہے ہیں، اور اس میں یہی جو جنگ بندی کا جو اس وقت شور ہو رہا ہے اس کو ڈسکس کرنے جا رہے ہیں. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو بھی وہاں پہ معاملات ڈسکس ہو رہے ہیں اس کے ساتھ ساتھ جو اصل مقام جو دوحہ جہاں پہ یہ نیگوسیشن انڈائریکٹ جاری ہیں حماس کے ساتھ مصالحت کاروں کے ذریعے، وہاں پہ اصل میدان جو ہے وہ سج رہا ہے. اور اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ تمام آنکھیں جو ہیں وہ دوحہ یا قطر کی طرف لگی ہوئی ہیں کہ وہاں پہ جو جنگ بندی کے لیے مذاکرات ہیں وہ اس فائنلی کیا سیٹل ڈاؤن ہوتا ہے. تو حماس نے جو مطالبات پیش کیے ہیں، جو امریکی منصوبے کے جواب میں پیش کیے تھے، اسے اس وقت تک جو یعنی فوری رد عمل دیکھنے میں آیا. اسرائیل تو ماننے سے انکاری ہے، لیکن اس کے باوجود نیتن یاہو نے اپنا ایک وفد بھیجا ہے
لیکن اس وفد کے پاس جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ فائنل سیٹلمنٹ کا کوئی مکمل اختیار نہیں دے کے بھیجا گیا، انہیں بس ایک مذاکرات کار کے طور پہ ہی بھیجا گیا ہے کہ وہ حماس کے جو مطالبات ہیں، خاص طور پہ جو وہاں سے منصور صاحب فوج کے مطالبات انخلاء کیا کے ہیں، بعد- اسرائیل کے مطالبات کیا ہیں فلسطین کے لوگوں سے؟ جی اس میں بنیادی طور پہ تو وہ یہی چاہ رہے ہیں کہ جو فارمولہ ہم نے پیش کیا ہے وہ من تسلیم کیا جائے، اور اس میں دو تین چیزیں بڑی کنٹروورشل ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ وہ حماس کی قیادت کا انخلاء چاہتے ہیں، یعنی ان کی بے دخلی چاہتے ہیں غزہ سے، اور دوسرے نمبر پہ ہتھیار ڈالنے کا ایک مطالبہ کیا جا رہا ہے، جو حماس نے آؤٹ رائٹلی یہ دونوں مطالبات مسترد کی ہیں۔ اس کے جواب میں حماس نے کہا ہے کہ یہ جو فائر بندی 60 دن کی کہی جا رہی ہے اس کو مستقل رکھا جائے، اور حماس کی اس تجویز کو اسرائیل سمجھتا ہے کہ شاید مذاکرات کو طول دے کے حماس جو ہے وہ ٹائم بائی کرے گی، لہذا ماضی میں آپ کو یاد ہوگا کہ اسی 60 روزہ اسی نوعیت کی یعنی ایک ڈیڈ لائن باؤنڈ جو فائر بندی ہے اس کو مارچ میں ہی اسرائیل نے ہی خود وائلیٹ کیا تھا۔ اسی طریقے سے حماس کا ایک مطالبہ یہ بھی ہے کہ وہاں سے جو فوجی انخلاء ہونا ہے اس کے لیے جو نقشے ہیں وہ فائنل کیے جائیں۔ اسی طریقے سے حماس کا جو سب سے بڑا مطالبہ ہے کہ وہاں پہ جو غزہ اس جنگ بندی کے بعد جو امداد کی تقسیم کا کام ہے وہ اس غزہ ہیومینیٹیرین فاؤنڈیشن کے بجائے جو اقوام متحدہ کے ادارے ہیں اور مختلف انڈیپینڈنٹ این جی اوز ہیں وہ اس کو تقسیم کریں، کیونکہ اس طریقے سے یہ بالکل جسے کہنے گے چیری پک طریقے سے یہ تقسیم کرتے ہیں، اور اس میں بعض لوگوں کو یہ امداد دیتے ہیں، بعض کو نہیں دیتے، یا بعض علاقوں میں امداد پہنچتی ہے اور بعض میں نہیں پہنچتی۔ یہ وہ بنیادی مسائل ہیں کہ جس پہ ابھی پھر اسی طریقے سے جو فائنل میپس ایگری کرنے ہیں حماس نے اور اسرائیل نے کہ جب یہ جنگ بندی ہوگی تو اسرائیل کس طرح تک یا کس جگہ تک جو ہے وہ انخلاء کرے گا، کیونکہ اس کے بغیر آپ غزہ کے اندر کسی بھی قسم کا کوئی تعمیراتی کام، کوئی ریکنسٹرکشن وہ نہیں کر سکتے جب تک اسرائیلی فوج وہاں سے اپنی ان پوزیشنز پہ واپس نہیں چلی جاتی جہاں پر وہ مارچ اس سال فائر بندی جو اسرائیل نے ہی وائلیٹ کی تھی ان مقامات تک نہیں جاتی۔ یہ وہ ایشوز ہیں جس پہ اس وقت مذاکرات ہو رہے ہیں۔ سر مجھے یہ بتائیں کہ یہ تو کیا مجھے تو لگ رہا ہے کہ اگر ایسی وقت گزرتا رہا تو مذاکرات کی ضرورت ہی نہیں پیش آئے گی، جس طرح پیش قدمی جاری ہے اسرائیل کی اور اس کے جو ساتھ دے رہے ہیں ممالک، آس پاس غزہ کے ملکوں کو کمزور کیا جا رہا ہے، اور شام کی نادیہ نے بھی بات کی کہ شام میں رجیم چینج ان کا ہو چکا ہے، ایران کو وہ ایک ان کے مطابق سبق سکھا چکے ہیں، تو اب وہ اپنی مرضی سے اس پلان پر عمل درآمد کریں گے بجائے اس کے کہ وہ ٹیبل پہ بیٹھیں اور حماس کو کچھ گیو اینڈ ٹیک کا معاملہ کریں۔ دیکھیں جو ان کا لارجر ایجنڈا ہے جس کو آگے وہ اپنے ایک ابراہم ایکارڈ کی صورت میں اس وقت ٹیبل پہ لانا چاہتے ہیں، اس کے لیے جو خطے کے ممالک اور بالخصوص جو متمول عرب اور خلیجی ریاستیں ہیں انہوں نے جو شرائط پیش کی ہیں اس کے لیے ضروری ہے یہ ہوم ورک اس وقت جو کیا جا رہا ہے اس کو مکمل کیا جائے، کیونکہ ایک آزاد خود مختار فلسطینی ریاست جس کا دارالحکومت جو ہے مقبوضہ مشرقی بیت المقدس ہو، اس سے کم تر پہ اس وقت عرب دنیا جو ہے یا عرب لیگ جو ہے وہ کسی قسم کی اس پر اسرائیل کے ساتھ سفارتی یا نارملائزیشن کے لیے تیار نہیں ہوگی۔ یہ بات اسرائیل کو بھی معلوم ہے، کیونکہ آپ کو یاد ہوگا پچھلے دنوں مشرق وسطیٰ کے دورے کے موقع پہ یہ پیغام ڈونلڈ ٹرمپ کو واضح طور پہ پہنچا دیا گیا تھا، اور اس کا اظہار ریاض میں اور قطر میں اور یو اے ای میں برملا ان کی قیادت نے پبلک مقامات پہ بھی اور خفیہ ملاقاتوں میں بھی انہیں کنوے کر دیا تھا کہ اس سے پہلے آپ ہم سے کسی قسم کے کوئی تعاون کی توقع نہ رکھیں۔ اب اگر تو اسرائیل اور امریکہ کو واقعی خطے میں اپنا انفلوئنس چاہے وہ سفارتی طور پہ بڑھانا ہے یا ایک جو ان کا خفیہ ایجنڈا ہے ایک اس کو لارجر مڈل ایسٹ کے طور پہ، اس کے لیے کم از کم جو ہے جو شرائط انہیں عربوں کی اور خاص طور پہ عرب لیگ کی یہ ماننی پڑیں گی، ادروائز اس کے بغیر میں سمجھتا ہوں اسرائیل جتنا زیادہ ظلم اور زیادتی اس وقت فلسطینیوں کے ساتھ روا رکھ چکا ہے وہ اس وقت کاؤنٹر پروڈکٹیو ثابت ہو رہا ہے۔ خود اسرائیل کے اندر اس بات پہ بہت زیادہ آوازیں اٹھ رہی ہیں، اور جو بچے کچے ان کے اس وقت قیدی باقی رہ گئے ہیں ان کے حوالے سے بھی لوگوں کی امیدیں ٹوٹ رہی ہیں۔ اس نوعیت کے جو تمام یعنی خدشات تھے وہ اس وقت خود نیتنیاہو کو بھی ہانٹ کر رہے ہیں، عدالتیں ان کے پیچھے ہیں، امریکی صدر واشنگٹن سے بیٹھ کے اسرائیلی عدالتوں کو ڈکٹیٹ کر رہے ہیں کہ آپ اپنے وزیر اعظم کے خلاف اقدامات روکیں کیونکہ وہ اس وقت جنگ کی حالت میں ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں اس طریقے سے دنیا جو ہے وہ بلی کر کے نہیں چلائی جا سکتی، اور ماضی میں دیکھ لیا ہے کہ طاقت کا جو بے محابہ استعمال ہے وہ مسائل کے حل کے بجائے ان کو مزید الجھاتا ہے، اور آپ نے دیکھ لیا کہ یہی ایکٹیویٹی جو ہے امریکہ
माजी में वियतनाम में भी कर चुका है, इराक के अंदर मंसूर भी कर साहब, आप चुका है। देख सकते हैं कि मतलब आप हमें अफगानिस्तान के बताएं कि ये हिस्ट्री तो गवाह है, ऐसे बहुत वाकयात ऐसे होते रहे हैं, और ये जो हो रहा है इस खित्ते में, अगर इसको रोका ना गया टाइमली, तो आप फ्यूचर में क्या देखते हैं कि क्या भुगतना पड़ेगा हमें, इसकी कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे? बिल्कुल, हमें का मतलब ये जी एक ऐसी मुसलमान ममालिक ये खित्ता पूरा ज़ाहिर है, हाँ, इसके इसमें हम क्या भी शामिल हैं। सब हम क्या इसके असरात होंगे, इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या सबको भुगतने पड़ेंगे? इसमें जी देखिए, जो सबसे बड़ा फॉल आउट है वो तो यही है कि आप बड़े पैमाने पे जिस तरीके से इंसानियत का कत्लेआम कर रहे हैं, तो ऐसे में तो फिर इसराइल और अमेरिका की जारहियत से कोई भी मुल्क महफूज नहीं है। रिसेंटली आपने देखा कि इसी नौइयत के मुज़ाकरात के 2 मराहिल को खुद इसराइल और अमेरिका ने अपनी बारी पर जो है वो तज के ईरान पर जो है वो खुली चढ़ाई कर दी, और हम बिल्कुल एक जंग के दहाने पे पहुंचे हुए थे। यानी ईरान हमारा हमसाया मुल्क होने के नाते, और जिस तरीके से उनकी जौहरी तनसीबात को निशाना बनाया गया, और ये बात तो किसी से पोशीदा नहीं है, खुद इसराइली हुकाम, उनके जो उनके वज़रा आज़म माजी में ये बात कह चुके हैं कि पाकिस्तान, अगर इसराइल को ख़तरा है तो वो ईरान और पाकिस्तान से है, क्योंकि ये जौहरी तवानाई हासिल करना चाहते हैं और कर चुके हैं, और इनके जौहरी तवानाई के जो मंसूबे हैं वो इसराइल के लिए एक बहुत बड़ा ख़तरा है। और ख़ास तौर पे रिसेंटली आपको याद होगा कि एक मशरकी दुश्मन जो है हमारा भारत जो है, वो भी इस नौइयत की एक मुहिम जो पाकिस्तान के खिलाफ कर चुका है, अगरचे उसे उसका मुंह तोड़ जवाब पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने दिया है, जिसके बाद वो अपना जो है सिंदूर जो है वो उसमें से जो रिश्ता हुआ खून है वो अब उसकी मरहम पट्टी के लिए अपने उन पायलट्स को और अपने उन फौजियों को जो इस जंग में काम आए हैं उनको एजाज़ात देने की तकारीब मुनक्कद करके अपने अवाम की जो है वो अश्कशोई करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन मैं समझता हूँ कि ये वो एक लार्जर एजेंडा, और इसी तरीके से मिडिल ईस्ट के अंदर देखिए जी, इस वक्त यानी जितना अनरेस्ट वहाँ पे पाया जाता है, आपने देखा कि ईरान की जंग के बाद जिस तरीके से ईरान ने एक रद्दअमल दिया, और ख़ास तौर पे आपने हॉर्मुज़ को बंद करने की बातें हुई, खुद कतर पर जो उनके अमरीकी बेस पर एक हमला किया गया, तो ये अगरचे अलामती हैसियत रखती हैं, लेकिन अगर इन इश्यूज को परमानेंटली सेटल डाउन ना किया गया, जैसे अभी आपने जो में जिक्र किया कि यमन पर चढ़ाई कर दी गई, इसी तरीके से कल ही रात जो है लबनान पर हमले किए गए हैं, और उन्हें इस बात पे मजबूर किया जा रहा है कि वो हथियार फेंक दें। हालांकि इस वक्त वहाँ की जो हिजबुल्लाह है वो मुकम्मल ताउन कर रही है जो मिशेल ऑन उनके सदर हैं उनके साथ और उनकी हुकूमत के साथ, लेकिन ये उनको बिल्कुल निचले बैठने पे मजबूर कर रहे हैं। माजी में यासर अरफात साहब ने भी बड़े अमन मुज़ाकरात किए थे, हथियार उन्होंने भी नहीं डाले। खुद इनकी जो इस वक्त वहाँ पे हुक्मरान तंजीम है, जो फतह तंजीम है, उसका जो मिलिट्री विंग है शोहदाए अक्सा ब्रिगेड, उनका मिलिट्री विंग है, वो खुद इस वक्त मुसल्लह है। तो ऐसे में ये कैसे हमास से गैर मुसल्लह होने का मुतालबा कर सकते हैं या हिजबुल्लाह से गैर, क्योंकि आप एक ऐसी फलस्तीनी रियासत तश्कील दे रहे हैं जिसका ना तो दिफा आपके पास है ना आपके पास उसकी करेंसी है। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं सर, बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया और अपना तज्जिया दिया। ये बिल्कुल वही चीज़ लोगों को कमज़ोर करते जा रहे हैं, जो आसपास जो सपोर्ट है उनकी, लबनान में भी, यमन में भी और हर तरफ, तो सपोर्ट कम हो जाएगी, ख़त्म हो जाएगी, बल्कि हिजबुल्लाह, हमास, ये अल-फतह तो खैर ख़त्म ही हो गई है। जो मैं कुछ पढ़ रही थी कि भाई नेतन्याहू के जो लोग हैं वहाँ इजराइल के, वो बड़े उसके खिलाफ हो गए हैं, ऐसा कुछ है वहाँ मूवमेंट? असल में वो तो है ही, हमेशा वॉइस ऑफ डिसेंट तो वहाँ पर मौजूद है, लेकिन बहुत कम तादाद में है, उसका कोई फ़र्क नहीं पड़ता, इतनी कम तादाद है वो कि वो प्रेशराइज नहीं कर सकते गवर्नमेंट को। लेकिन दूसरी तरफ ये हम लोग अभी जो जिक्र कर रहे थे डोनाल्ड ट्रंप कि भी वो जो उन्होंने पार्टी का ऐलान कर दिया और मसला डोनाल्ड ट्रंप के लिए जी, और वो ये कि जो उनके बेस्ट फ्रेंड पे बाद में फ्रेंडशिप होती है, फिर कट्टी हो जाती है, बहुत ज़्यादा सीरियस हो जाती है, फिर बयानात शुरू हो जाते हैं, फिर बेस्ट फ्रेंड्स बन जाते हैं, फिर नाराज़गी हो जाती है। लेकिन अब तो लग रहा है कोई परमानेंट ही नाराज़गी, क्योंकि मेन पंगा उन्होंने ले लिया सबसे बड़ा, इलॉन मस्क ने, द रिचेस्ट मैन इन द वर्ल्ड, के इलॉन मस्क, हम टेस्ला वाले इलॉन मस्क की बात कर रहे हैं, आपको तो पता ही होगा, तो उन्होंने कहा कि अब हम वो थर्ड पार्टी बनाएंगे यूएस की, अब अमेरिकन पार्टी नाम है उसका, अमेरिकन पार्टी। 2 तो पार्टीज हैं, लेकिन अब तीसरी जो कि सालों में कभी भी नहीं बनी, हमेशा 2 ही पार्टीज हमने हमेशा सुना है कि इनके दरमियान इलेक्शंस और फाइट होती है, डेमोक्रेट्स और रिपब्लिकन्स। अच्छा, उन्होंने और उसने कहा कि मैं इतनी बड़ी चीज हूं, मैं इनको ज्वाइन क्यों किसी को करूं, व्हाई नॉट मेक माय ओन पार्टी। ट्रंप ने इसको कहा मजे का खेस करार दिया, उन्होंने कहा कि इस पार्टी बनाने से कोई पता। अच्छा, हमें ब्रेक का कहा जा रहा है, लेकिन वहां भी मसा, अब मुझे लग रहा है कि इन दोनों के जो झगड़े हैं ना वो एक्चुअली रियल। इस अनाउंसमेंट के बाद मुझे लगा कि ड्रामा नहीं, दिस इज रियल। अच्छा, राइजिंग चैनल में ब्रेक का वक्त है, ब्रेक के बाद वापस आते कहीं जाएंगे। कीप वाचिंग, गुड मॉर्निंग।
आफ्टर द ब्रेक, गुड मॉर्निंग एवरीवन। राइज एंड शाइन में अब हम बात करेंगे डिटेल से, आराम से, तहम्मुल से मौसम के बारे में। जी, पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में हालिया शदीद बारिशों और अचानक सैलाब के नतीजे में एक हफ्ते के दौरान बहुत जानी नुकसान हुआ है। कम से कम 64 अफराद जहाँ बहक हो गए और 17 अफराद जख्मी भी बताए जा रहे हैं। NDMA का ये बता रहे हैं कि सबसे ज़्यादा जानी नुकसान खैबर पख्तूनख्वा के शिमाली मगरबी सूबे में हुआ है और 30 अफराद वहाँ जान की बाजी हार गए हैं, जिनमें से 10 बच्चे भी शामिल थे। NDMA ने खदशा जाहिर किया है कि मुल्क में 5 जुलाई तक हल्की से दरमियानी शिद्दत की बारिशों का सिलसिला जारी रहेगा और गुज़श्ता रात भी बलूचिस्तान के साहिली अजला में बादल खूब गरजे बरसे हैं। तो मुख्तलिफ हम अपने रिपोर्टर से जो मुख्तलिफ शहरों में उनसे बात करेंगे ताकि पूरे पाकिस्तान का कुछ हम आइडिया ले सकें और आपके लिए भी थोड़ी सी वार्निंग हो, एहतियात, आपको पता हो कि भाई आपके एरिया में मौसम अब आने वाले दिनों में कैसा होगा। बिल्कुल ऐसे ही लाहौर से हमें समना कमाल ने ज्वाइन किया है, इस्लामाबाद से महविश खमास ने हमें ज्वाइन किया है और चीफ मेट अमीर हैदर साहब भी हमें ज्वाइन करेंगे। तो सबसे पहले महविश खमास की जानिब बढ़ते हैं, इस्लामाबाद का हवाला। अस्सलाम वालेकुम महविश, कैसी हैं आप? गुड मॉर्निंग। वालेकुम अस्सलाम, आप कैसी हैं? जी थैंक यू, फाइन। बस ये मौसम का हाल बताएं, मौसम कैसा है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है जानना, क्योंकि अभी इस वक्त बड़ी सीरियस सिचुएशन बनी हुई है और हादसात भी हो रहे हैं, इसलिए लोगों को वार्न करना बड़ा ज़रूरी है ताकि प्रिपेयर्ड हों और हादसात में कम से कम जो है नुकसान हो। अच्छा, जैसे कि आपने बात की ना कि NDMA ने जो बातें की है, खास करके ये जुलाई जो है ये बरसात का क्योंकि महीना है, तो ये पूरा महीना इसी तरह गुजरने वाला है, इसमें बारिशें होने वाली है, तो इसलिए एहतियात जो है वो लाजमी है। सबसे पहले अगर मैं इस्लामाबाद की बात करूँ तो जब से बरसात का महीना शुरू हुआ है इस्लामाबाद का मौसम जो है वो तब्दील हो गया है। हब्स रहती है, गर्मी रहती है, लेकिन जो हीट वेव था, वो जो शिद्दत थी सूरज की, वो अब नहीं है। तो दिन ब दिन मौसम इस्लामाबाद का जो है वो खूबसूरत होता जा रहा है, ठंडी हवाएं चलने लगती है, बादलों का राज होती है। लेकिन इसके साथ साथ अगर मैं बात करूं बाकी शहरों की, तो वहां पर मौसम जो है, खासकर ये आबाई इलाके जो है, वहां पर मौसम थोड़ा सा क्रिटिकल है क्योंकि सैलाब का खदशा नजर आ रहा है। जिस तरह आपने खैबर पख्तूनख्वा की बात की, तो अगर मैं अपने इलाके नौशहरा की बात करूं तो वहां पर दरिया काबुल का जो बहाव है वो आहिस्ता आहिस्ता ज्यादा हो रहा है और हम हर साल देख रहे हैं कि वहां पर निचले दर्जे का जो है वो सैलाब आता रहता है। तो इस बार भी घंटिया जो है वो बच गई है कि शायद एक बार फिर से सैलाब आ सकता है, क्योंकि 15 जुलाई तक ये अलार्मिंग सिचुएशन जो है वो जारी रहेगी और पानी, यानी अगर बात करें तो बारिशों की, तो बारिशें काफ़ी ज़्यादा होने वाली है, तो इसलिए एहतियात जो है वो लाजमी सबको करनी चाहिए। इसके साथ साथ अगर बात करें हम पंजाब के इलाकों के या मरी गलियात की बात करें, तो वहाँ पर भी बारिशें इसी तरह होनी रहती हैं, लेकिन मौसम तो खुशगवार रहेगा। लेकिन जो वो इलाके जो कि दरिया के करीब है, तो उनके लिए थोड़ा सा ये ख़तरनाक जो है ये महीना साबित हो सकता है। तो इसलिए हमने जो एक वाक़या देखा स्वात में, तो इस तरह वाक़ियों से बचने के लिए यही तरीकाकार है कि जितना हो सके दरिया से जो है वो दूर रहना चाहिए। और PGM ने क्या खास हिदायत जारी की है शहरियों के लिए? देखिए, NDMA जिस तरह बार बार यही कहता है कि अपनी एहतियात जो है वो खुद करनी है, और अगर आपका घर या आपकी जो बिजनेस या दुकानें हैं अगर वो दरिया के करीब है तो एहतियात करना चाहिए। दूसरी तरफ NDMA ये भी कह दिया है कि बारिशें जो है वो इस बार ज़्यादा होने वाली है, तो इसलिए एहतियात जो है वो करनी है। साथ साथ ये भी कहा है कि अगर आप किसी का घर कोई कच्चा है या कोई पुराना है तो उनको ज़्यादा से ज़्यादा एहतियात करनी चाहिए, क्योंकि ये बारिशें जो है वो मुसलसल होने वाली है रात के वक्त, सुबह के वक्त, तो जो कच्चे घर है उनको काफ़ी नुकसान जो है वो पहुँच सकता है। तो NDMA ने इस दफा जो तैयारी है वो अपनी मुकम्मल कर ली है। तो मैं भी एक तरफ तो बारिशें हैं, साथ में तूफान की कोई उन्होंने प्रेडिक्शन की है कुछ? बिल्कुल, जिस तरह कि हमने देखा कि कुछ हफ्ते पहले इस्लामाबाद में जो जालाबारी हुई थी उससे काफ़ी नुकसान हुआ था, तो यही तूफान जो है वो एक बार फिर से आने वाला है। जब बारिश होगी, तेज़ बारिश होगी, तो हवाएं तो तेज़ चलती है, इसके साथ साथ जो जालाबारी है उसकी भी पेशगोई की है। तो NDMA बार बार खबरदार कर रहा है। ऐसे में देखिए अलर्ट ये भी होना चाहिए कि जो, क्योंकि लास्ट टाइम जो नुकसान हुआ वो एक नई नौयत का था, सोलर पैनल्स का, तो वो जो निकल जाते हैं और फिर गाड़ियों को और लोगों को नुकसान देते हैं, उनके लिए ख़तरनाक हो जाते हैं। उसका बहुत ख्याल करें प्लीज़, चेक योर सोलर पैनल्स के वो सही तरह फिक्स्ड हैं और एडिशनल उनकी जो है ना सेफ्टी करवा लें। बिल्कुल ऐसे ही है। लाहौर का रुख करते हैं। समना, आप मुझे बताएं कि लाहौर से मुताल्लिक क्या वेदर अपडेट है, महकमा मौसमियात क्या बता रहा है, उसके अतराफ भी पंजाब का मौसम कैसा रहेगा?
جی دیکھیں، جب بھی بارشیں ہوتی ہیں تو الرٹ جاری کر دیا جاتا ہے کہ شہری جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ احتیاط کرے، کیونکہ مونسون بارشوں کے پیش نظر گزشتہ روز بھی ہم نے دیکھا لاہور کے کئی علاقے زیر آب آ گئے، جس سے جو ہے کئی حادثات بھی رونما ہوئے اور ٹریفک کی روانی بھی متاثر ہوئی، کیونکہ اب مونسون بارشوں کا دوسرا سپیل کا جو آغاز ہے وہ ہو چکا ہے اور لاہور کے مختلف علاقوں میں کہیں تیز اور کہیں ہلکی بارش ہو رہی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی لاہور کا جو موسم ہے وہ قدرے بہتر نہیں ہوا، کیونکہ لاہور میں تاحال گرمی اور حبس کی جو شدت ہے وہ تاحال برقرار ہے اور شہری جو ہے اس سے کافی زیادہ پریشان بھی ہے، کیونکہ اس وقت جو لاہور میں ہوا میں نمی کا تناسب جو ہے وہ 84% ریکارڈ کیا گیا ہے اور ہوا میں نمی کا تناسب بڑھنے کی وجہ سے جو ہے گرمی اور حبس کی شدت جو ہے تاحال برقرار ہے، جبکہ محکمہ موسمیات کا یہ کہنا ہے کہ 10 جولائی تک تو لاہور میں وقفے سے موسلا دھار بارشوں کے امکانات ہے، جبکہ اس کے علاوہ اربن فلڈنگ کا جو ہے وہ خدشہ بھی ظاہر کیا جا رہا ہے اور شہریوں کو یہ کہا جا رہا ہے کہ موسلا دھار مونسون بارشوں کے پیش نظر جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ احتیاط کریں اور بارش کے دوران جو ہے گھروں سے باہر نکلنے سے جو ہے وہ گریز کریں، کیونکہ یہ آندھی طوفانی بارش ہوگی جس سے جو ہے ہم دیکھ رہے ہیں کہ کئی حادثات جو ہے وہ بھی رونما اس حوالے سے جو ہے وہ ہو رہے ہیں۔ آپ صحیح کہہ رہی ہیں، بہت لوگوں کے لیے تو یہ پکنک کا ٹائم بن جاتا ہے، بالکل باہر نکلتے ہیں بچے، بچوں کو لے کے فیملیز کو لے کے نکل جاتے ہیں کہ جی بہت اچھا موسم ہے، چلو جی ہم لوگ پکنک مناتے ہیں، پکنک کا ٹائم نہیں ہے، پارکس بھر جاتے ہیں، ہمارے یہاں سمندر پہ لوگ آ جاتے ہیں، بالکل، اور دیکھیں جو کرتے بالکل بجلی کے کھمبوں سے دور رہیں، بچے اکثر کھیلنے نکل جاتے ہیں، پانی جمع ہوتا ہے تو اس کی وجہ سے آپ کو نہیں پتا ہوتا کہ پانی کے اندر بھی کرنٹ آ جاتا ہے، تو آپ ذرا بجلی کے پول سے دور رہے، احتیاطی تدابیر اختیار کریں، بائک رائڈر جو ہیں خاص طور پر، کیونکہ اچھا مجھے یہ بتائیے آپ سمنا کہ لاہور کے کچھ مناظر ہم نے دیکھے کہ بہت سی جگہوں پر جیسے ایم عالم روڈ کے اطراف کے مناظر ہم نے کچھ دیکھے یا دیگر نشیبی علاقوں کے پانی جمع تھا، تو جب آپ کہہ رہی ہیں موسلادھار بارش ہونی ہے، انتظامیہ نے کیا اقدامات کیے اس کو لے کر؟ جی بالکل، انتظامیہ سارا سال یہ کہتی رہتی ہے کہ ہم اقدامات کر رہے ہیں، ہماری ٹیمیں جو ہیں وہ الرٹ ہے، لیکن ان کی کارکردگی موسلا دھار بارشوں میں جو ہے وہ سامنے آ جاتی ہے۔ ہم نے دیکھا کہ متعلقہ ادارے کی ٹیمیں جو تھیں نکاسی آپ کو یقینی بنانے کے لیے سڑکوں پر موجود تو تھیں، لیکن پانی کو جو ہے وہ بر وقت نہیں نکالا جا سکا، جس کی وجہ سے شہریوں کو کافی زیادہ مسائل کا سامنا رہا۔ صرف مال روڈ کا یہ حال نہیں، لکشمی چوک کو اگر دیکھا جائے، گلبرگ ایک پوش علاقہ ہے، وہاں پر کافی زیادہ پانی کھڑا رہا، قذافی اسٹیڈیم میں پانی کھڑا رہا، اس کے علاوہ ملتان روڈ، ملتان چنگی، وحدت روڈ پہ کافی زیادہ پانی کھڑا رہا، اور یہ اس سال کی بات نہیں، ہر سال جب بھی لاہور میں بارشیں ہوتی ہیں تو لاہور کی سڑکیں جو ہیں وہ ندی نالوں کا منظر پیش کرتی ہیں، جس کی وجہ سے لاہور میں ٹریفک کا دباؤ بھی بڑھ جاتا ہے اور حادثات بھی جو ہے وہ رونما ہوتے ہیں۔ متعلقہ اداروں کا یہ کہنا ہے، پی ڈی ایم اے کی جانب سے، واسا کی جانب سے، کہ ان کی ٹیمیں جو ہیں وہ الرٹ ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ لاہور میں مشکل اتنا ہے۔ میں تو جتنی دفعہ بھی گئی ہوں لاہور میں، اندرون شہر میں بھی ہمارے کچھ رشتہ دار ہیں اور بارشوں میں بھی گئی ہوں، اتنا مشکل ہو جاتا ہے، اور وہاں اتنے سالوں میں شہر تو بہت خوبصورت بن گیا، ٹھیک ہے، لیکن یہ جو اندرون لاہور وہ جو بنا ایسا ہے، میں یہ سوچتی ہوں وہ اس کو ٹھیک بھی کیسے کریں گے؟ وہ جس طرح بن چکی ہیں، وہ تنگ گلیاں اور جو گھر جس طرح بنے ہوئے ہیں، ان کو آپ ٹھیک کیسے کریں گے؟ یہ بھی بڑا مشکل ہے، جس طرح سے وہ بنے ہوئے ہیں، اور آپ وہ جا کے دیکھیں اتنے خوبصورت علاقے پرانے ہیں، لیکن وہاں پانی نکلے گا کیسے؟ آج بھی مجھے لگتا ہے ان کے وہی مسائل ہوں گے۔ جی بالکل، آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں کہ سب سے خراب صورتحال جو ہے وہ اندرون کی رہتی، کیونکہ ان کی تنگ گلیاں ہیں، کچے مکانات ہیں، پرانے مکانات ہیں، اور جب بھی اس طرح کی بارشیں ہوتی ہیں تو یہی مکانات جو ہیں وہ زیادہ متاثر ہوتے ہیں، اور اسی حوالے سے بار بار انتظامیہ کو جو ہے وہ اہل علاقہ کی جانب سے لیٹر بھی لکھ کر دیے ہیں کہ یہاں پر جو ہے نکاسی آپ کا نظام بہتر یہی صورتحال دکھائی دیتی ہے۔ دعوے بہت کیے جاتے ہیں کہ ہم نکاسی آپ کے انتظامات کر رہے ہیں اور اب کے بارشیں ہوں گی تو سڑکوں پر پانی نہیں ہوگا، لیکن وہی مناظر ہیں، اگر آپ 3 سال پہلے 4 سال پہلے کے دیکھ لیں، وہی ٹیپ چل رہی ہے۔ بہت شکریہ، ہمیں وقت دیا آپ نے سمنا کمال اور مہوش قواس نے۔ سعید نے اسی اسنا میں ہمیں کراچی سے جوائن کر لیا، ان کے پاس بھی جائیں گے، لیکن پہلے چیف میٹ امیر حیدر صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ امیر صاحب بہت شکریہ، آپ نے ہمیں وقت دیا۔ محکمہ موسمیات نے ملک بھر میں بارشوں سے متعلق کیا الرٹ جاری کیا ہے؟ کتنی بارشیں ہوں گی؟ کب تک ہوں گی؟ دیکھیں، یہ 8 جولائی تک رہیں گی، اور جو ہمارا اپر پنجاب ہے اس میں ہیوی رین فال میں بھی فلیش فلڈنگ اسپیشلی نالا لائی اور اسٹریم میں
आ सकती है, और दूसरा मरी, मानसेरा और एबटाबाद, चित्राल, सवात, दीस और तमाम इस्लामाबाद इंक्लूडेड डीजी खान तक ये बारिशों का सिलसिला हैवी रेनफॉल का जो है वो चल सकता है अगले एक रोज तक। इसके अलावा जो सिंध की बात अगर आप करते हैं तो सिंध में जो है वो ज़्यादातर जो है जो हमारे गर्म और दिन रहेगा, और ह्यूमिड मीन्स जो नमी है उसका तनासब ज़्यादा रहेगा। जी। तो हमारे यहाँ हल्की बारिश हो सकती है, जिसमें सांगड़ हो गया, थर का इलाका, स्पेशली उमरकोट, रात से भी बदीन में भी बारिश हो रही है। हल्की फुल्की बारिश हमारे सिंध के जो कोस्टल बेल्ट है वहाँ पर होगी, और जेकमाबाद में भी हो सकती है, और अपर जो सिंध है उसमें भी बारिश हो सकती है। मतलब आने वाले दिनों में आपको तूफानी बारिश वो नहीं नजर आ रही, बस लाइट रेनफॉल कह रहे हैं आप सिंध में? नहीं, अपर पंजाब की मैं बात कर रहा हूँ कि हैवी रेनफॉल हो सकती है। और अच्छा, नहीं आप सिंध का और कराची का बताएं थोड़ा, वहाँ क्या एक्सपेक्टेड है, कैसी रेनफॉल, गॉड फॉरबिड अगर थंडरस्टॉर्म? कराची में जो है वो मतलब लाइट रेन टू मॉडरेट हो सकती है। अच्छा। ज्यादा तेज बारिशें नहीं है। सही। 14 तारीख अगली 14 तारीख तक। अच्छा, 14 के बाद फिर एक कोई नया स्पेल आएगा जिसको देखा जाएगा कि कितनी बारिशें होती हैं। 14 तक सुकून, क्योंकि ये जी बिल्कुल, लेकिन ये है कि हल्की फुल्की ड्रिजल, शाम में हल्की बारिश ये हो सकती है, यानी खुशगवार रहेगा मौसम। अच्छा, मुझे बताएं कि खैबर पख्तूनख्वा में तो बड़ी तशवीशनाक सूरत हाल है सर, वहाँ तो जाने भी गई हैं, बताया जा रहा है 64 अफराद जहाँ बहक भी हो गए, तो यहाँ खास फोकस करने की जरूरत है पीडीएमए एनडीएमए को? देखिए बिल्कुल, यहाँ पर जो है ना काफ़ी स्ट्रॉन्ग सिस्टम जो है वो अभी भी मेरे ख्याल में पेनिट्रेट होगा, और इसका जो है आज की तारीख में भी ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग स्पेल नज़र आ रहा है, कल तक ये रहेगा। तो इसका स्पेशली इसकी वो जो है वो करनी चाहिए, जो भी लोग हैं स्पेशली टूरिस्ट हैं, और जो लोग लोकल होते हैं उनको तो पता होता है कि बारिशों का कैसे मैनेज करना है, लेकिन जो टूरिस्ट होते हैं उनको ये पता नहीं होता। सयाह हजरात जो है जी वो इन चीज़ों का एहतियात भी नहीं करते और उसको एंजॉय कर रहे होते हैं। तो ये इसके खतरे का अंदाजा नहीं होता। बिल्कुल अमीर साहब हमारे साथ ही रहिए। जमजम न्यूज़। जी जमजम, अस्सलाम वालेकुम, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? वालेकुम सलाम। अच्छा जमजम, पहले इससे पहले तुम कुछ कहो, मैं तुम्हें कुछ कहना चाहूँगी। मैं तुम्हारी रिपोर्टिंग देख रही थी लियारी में जो इमारत गिरी है, बड़े मुश्किल हालात में जिस तरह तुमने लाइव रिपोर्टिंग की, बहुत कमाल काम किया। आई वांट टू अप्रिशिएट यू दिल से, कि रिपोर्टर्स को भी अप्रिशिएट करना चाहिए जिस तरह ऑन साइट तुमने रिपोर्टिंग की है। 365 पे मैं देख रही थी, शाबाश, बहुत अच्छा काम किया। बड़ी पुरानी हमारी रिपोर्टर है भाई, बहुत मेहनत से काम करती हैं। अच्छा जमजम, आप बताएं मुझे कराची के बारे में क्या इंतजामात हैं, क्या सूरत हाल है? इतनी कोई बारिश तो खैर नहीं हुई है, एक टेस्ट अभी इंतजामिया का नहीं हुआ जो होना है। जी बिल्कुल, देखिए ज़ुहैब और नादिया, मैं आपको बताऊं कि फिल वक्त तेज़ बारिश का कोई इम्कान नहीं है, और आज जो है वो मौसम अबर आलूद हो रहे हैं। अगर आप पीछे बादल देखें तो बादल आ चुके हैं, और ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि ड्रिजलिंग होगी, बूंदाबांदी या फिर लाइट रेन जो है वो एक्सपेक्ट की जा रही है। और नेक्स्ट वीक से एक दूसरा स्पेल जो है वो कराची में एंटर होगा, सिंध में एंटर होगा, जो कि मुख्तलिफ इलाकों में जो है वो बारिशें बरसाएगा। आज तो जो है बस ये है कि समंदरी हवाएं चल रही हैं 11 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से, और ये है कि लाइट रेन एक्सपेक्ट की जा रही है। हम भी इसी इंतजार में कि जल्दी से बारिश हो जाए, क्योंकि गर्मी जो हब्स है ना वो अभी भी बरकरार है। हवाएं चल रही हैं लेकिन अभी भी जो है वो गर्मी है। मजीद ये है कि फिल वक्त टेम्परेचर जो है वो 30 डिग्री सेंटीग्रेड है, और ज्यादा से ज्यादा जो है वो 35 डिग्री सेंटीग्रेड तक जो है वो रिकॉर्ड किया जा सकता है जी। सेफ्टी। अच्छा, लाइट है? वैसे लास्ट टाइम यही बिजली की भी बात हुई थी। जमजम, बिजली है या बिजली के भी मसाइल हो गए हैं? बिजली का क्या पूछते हो? बिल्कुल, बिजली का आप क्या पूछते हैं। जिस तरह से अभी आपने बात की ना कि वो जो लियारी में बिल्डिंग गिरी थी और मैंने रिपोर्टिंग की, आप यकीन करें वहाँ पर जब इमदादी सरगर्मियाँ जारी थी तब भी लाइट नहीं थी।
हालांकि के इलेक्ट्रिक को बार बार कहा गया कि इस वक्त जो है वो इमदादी सरगर्मियां जारी हैं, तो यहाँ पर लोड शेडिंग ना की जाए, लेकिन उसके बावजूद लोड शेडिंग हुई और फिर जनरेटर जो है वो तो खैर करना है ना उन्होंने। बिल्कुल जमजम, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया वक्त सर, दिया आपका आपने। भी बहुत शुक्रिया। अमीर साहब आप बहुत शुक्रिया, आप वक्त दिया। सिर्फ टेम्परेचर्स का बता दें कि कितने रहेंगे अभी कराची में इस महीने के दौरान? मोस्टली जो है वो हमारा 29 to 35 का एक्सपेक्टेशन है, और अगले 10 दिनों में जो है वो यही रहेगा 35। अच्छा, परसों बहुत ह्यूमिड था, कल बहुत बेहतर टेम्परेचर था सर, थैंक यू वेरी मच। कल हवाएं चल रही थी, बेरेबल था कि थोड़ी वॉक हो जाए। आज देखते हैं कि क्या मौसम जो है किस बिल्कुल। चीफ मेट अमीर हैदर साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया जी। तो अब ब्रेक लेना हमने, ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे और बहुत सारी बातें। कीप वॉचिंग राइज एंड शाइन ऑन 365 न्यूज़। गुड मॉर्निंग। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। गुड मॉर्निंग एवरीवन। अफसोसनाक वाकया एक और जिस पे बात करेंगे। वीकेंड पे तो इस पे बात हो ही रही थी, हर चैनल हर जगह इसकी बात हो रही थी। अब हम भी कुछ डिस्कस कर लेते हैं, क्या करें, आवाज़ उठाना बड़ा ज़रूरी है, लेकिन फिर अथॉरिटी तो किसी और के हाथ में। बिल्कुल, इतना डिस्कस हम करते हैं, इस पे इतने सवालात होते हैं, लेकिन मसला जूं का तूं है। कराची का ये बड़ा देरीना मसला है कि यहाँ पर लोग हमेशा हर किसी का ख्वाब होता है कि अपना घर मिल जाए उसको, यानी वो जो भी जॉब कर रहा है पूरी ज़िंदगी में उसकी अचीवमेंट ये है कि उसको घर मिल जाए, कोई छत मिल जाए। अच्छा, इसी ख्वाब को लेकर लोग लीगल जगह भी ज़ाहिर है वो परचेज कर लेते हैं, और इलीगल भी बहुत से ऐसे हैं। अब यहाँ पर सवालात ये पैदा होते हैं, कराची में इतने एंटी इंक्रोचमेंट कार्रवाइयाँ होती हैं, और एंटी इंक्रोचमेंट सेल भी है, तजावुज़ात के खिलाफ ऑपरेशन भी हो रहा होता है, मखदूश इमारतें हैं उसके खिलाफ भी ऑपरेशन हो रहा होता है, लेकिन होता कुछ भी नहीं है। हमने ये देखा है कराची के लोगों ने कि ऐसी ऐसी जगह हैं जहाँ पर आपकी लीज नहीं है, पूरी वो ज़मीन लीज ना होने के बावजूद वहाँ मल्टी स्टोरी बिल्डिंग खड़ी हो जाती है, और वहाँ लोगों से पैसा ज़ाहिर ऐंठ लिया जाता है, पानी बिजली गैस के कनेक्शंस वहाँ पर मिल जाते हैं। अच्छा, जब लोग रहने लगते हैं नादिया 2-3-4 साल बाद, ओ भाई ऑपरेशन हो रहा है जी, ऑपरेशन तेज़ हो रहा है, इलीगल तामीरात, गैर कानूनी तामीरात के खिलाफ, वो पता चलता है कि वो इमारत जहाँ लोगों की पूरी कमाई जमा पूंजी लगी होती है, उन्हें पता चलता है वन सिंगल डे उन्हें पता चलता है कि ये तो इलीगल है, इलीगल है, बिल्कुल खाली करें। ये तो खाली करें। अच्छा, खाली तो कर दें वो, लेकिन क्या आपने अपने इदारों से कभी पूछा है कि वहां पानी का कनेक्शन कैसे मिल रहा है लोगों को, वहां बिजली के बिल्स कैसे आ रहे हैं, वहां गैस के बिल्स कैसे आ रहे हैं, कैसे ऑथेंटिकेट किया गया, रेगुलराइज कैसे किया गया। अब ये जो इमारत की हम बात कर रहे हैं, लियारी में जो हुआ ये वाकया, 27 अफराद की जानें चली गई हैं, और इस इमारत से मुतालिक बताया, सुने जरा, इस इमारत से मुतालिक बताया जा रहा है कि ये इमारत 3 स्टोरी थी। अच्छा, इसमें एक रिपोर्ट तैयार की गई और बताया गया कि भाई इसकी जो तीसरी मंजिल है वो इसकी बुनियादों को कमजोर कर रही है, क्योंकि इसकी बुनियादें इतनी नहीं है कि 3 मंजिला हो, तो एक मंजिल गिराएं आप और इसकी बुनियादों को स्ट्रेंथन करें। अब कौन गिराएगा? करना ये चाहिए था। हुआ क्या, इसके बरक्स हुआ, उन्होंने 2 मंजिलें और बना दी उसके ऊपर। अच्छा, शाबाश। यानी SBCA क्या कर रहा था बैठा हुआ, मतलब सो रहे थे क्या, अमला कहीं ना सो रहा कहीं था, या उनको फिर मंजूरी मिली मिली भगत है ना, कहीं ना कहीं तो एग्जैक्टली ऐसा ही है, 2 मंजिलें और बना दी और उसका नतीजा ये आगे। बिल्कुल। और ये पता है इतने अफसोस की बात है, मैं इसको भी कहूंगी कि जो देखिए आप ये ना समझे, इदारे नहीं, इदारे हैं, अपना काम ये कर रहे हैं वो कि आइडेंटिफाई कर देते हैं कि दिस बिल्डिंग इज डेंजरस, इस पे स्टैंप लगा दो, स्टिकर लग गया, ये डेंजरस है, अब बता दिया, अब हमारा काम खत्म। अब वो डेंजरस है वहीं रहे, गिर जाए कुछ हो, हमारा काम खत्म हो गया। हमें यही जानना है कि क्या आपका काम यहाँ खत्म हो जाता है आइडेंटिफाई करना इन बिल्डिंग्स को, या ये कि उसमें लोगों को वहां से निकालना, जो बिल्डर्स हैं उनके खिलाफ एक्शन लेना, बिल्कुल, और बनने ही ना देना, ये खास बात है। तो हमें ज्वाइन किया है, और अगर बनी है तो उसको मतलब उसको ऐसे कैसे लोगों को आप रहने देंगे, पता है, नोइंग वेरी वेल कि इट इज डेंजरस। बिल्कुल ऐसे ही है। तो चेयरमैन आबाद हसन बख्शी साहब ने हमें ज्वाइन किया है, डिप्टी पार्लियामानी लीडर सिंध असेंबली तहा अहमद साहब ने हमें ज्वाइन किया है, और तर्जुमान सिंध हुकूमत सादिया जावेद साहिबा ने हमें ज्वाइन किया। आप तीनों को वेलकम करते हैं। सबसे पहले हसन बख्शी साहब, आपसे सवाल ये कि ये जो आबाद है इससे मुताल्लिक ज़रा वजाहत कीजिए कि आपकी जिम्मेदारियां क्या हैं, और कराची में जगह जगह मुख्तलिफ इलाकों में हम ये देखते हैं कि गैर कानूनी तामीरात होती हैं और कंस्ट्रक्शन का स्टैंडर्ड भी ख़राब होता है, इस तरह के वाक़यात होते हैं, लोगों की जानें जाती हैं, तो ज़रा बताइए इस पर कुछ। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुक्रिया आपका। देखिए, आबाद बॉडी है, एसोसिएशन है प्राइवेट बिल्डर्स एंड डेवलपर्स की। इसका क़याम 1972 में हुआ, और इसका काम गवर्नमेंट और प्राइवेट सेक्टर के दरमियान ब्रिज है।
ہمارے پاس جو ممبرز ہیں وہ تمام وہ ہیں جو ریگولیٹڈ بزنس کرتے ہیں، یعنی ان کے پاس آباد سے بلڈر لائسنس ہے، ان کے پاس بلڈنگ کنٹرول سے بھی بلڈر لائسنس ہے، یا CDA وغیرہ سے بھی بلڈنگ لائسنس ہے. پوری آل پاکستان آرگنائزیشن ہے. جن بلڈنگوں کی آپ بات کر رہے ہیں یہ ان آتھرائزڈ بلڈنگ ہے، انلیگل بلڈنگ ہے، ان اپروو بلڈنگیں ہیں، اور یہ بنانے والے معاف کیجیے گا بلڈر نہیں ہیں، یہ کرمنل ہے، مافیا ہیں، اور یہ اتھارٹیز کے لوگوں سے مل کے، انتظامیہ سے مل کے، وہاں کی لا انفورسمنٹ ایجنسیز سے مل کے، وہاں کے پولیس والوں سے مل کے، وہاں کے بدماشوں سے مل کے یہ انسانی جانوں کا کھیل کر رہے ہیں. نہ وہ انسانوں سے ساری ان کی زندگی کی جمع پونجی لے رہے ہیں، بلکہ ان کی زندگیوں کو بھی خطرے میں ڈال رہے ہیں. اس قسم کی بلڈنگوں کی تعداد 60,000 سے اوپر ہے جو ان اپرووڈ ہیں، اللیگل ہے، ان آتھرائز ہے، اور آج بھی بن رہی ہیں. کراچی کے پورے کراچی میں آپ چلے جائیں، یہ آج بھی 1000 2000 3000 بلڈنگیں بن رہی ہوگی. جس گلی میں یہ بلڈنگ گری ہے میں نے خود اس کا سروے کیا، اس گلی میں 25 ایسی اور بلڈنگیں عمارتیں کھڑی ہیں. تو یہ تو ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ کیسے کھڑی ہو جاتی ہیں، اور اس کا جواب ہم سب کے پاس ہے پر ایکشن کوئی نہیں ہے. یہ کنائیون سے ہوتی ہے، یہ مل کے ہوتی ہے. ان لوگوں کے خلاف، بنانے والوں کے خلاف، بنوانے والوں کے خلاف میں سمجھتا ہوں اینٹی ٹیررزم کورٹ کے کیسز رجسٹر ہونے چاہیے تاکہ ان کی بیل بھی نہیں ہو اور ان کے 3 مہینے میں فیصلے ہوں. 28 جانوں سے کھیلنا، یہ تو 28 جانیں ہیں. میں آپ کو کہوں گا اس وقت کراچی میں شاید 2,80,000 جانیں خطرے میں ہیں اس قسم کی بلڈنگوں میں. یہ ڈینجرس بلڈنگ ہے. اور ہم پوچھیں گے سر ایک منٹ، سعدیہ جی آپ بتائیں کہ یہ کس کا کام تھا اور کس کا کام ہے کہ جب ایک بلڈنگ ڈکلیئرڈ ہے ایک ایریے میں، اگر ایسی کوئی بھی جتنی بھی بلڈنگز ہو ڈینجرس ڈکلیئرڈ ہوں تو اس میں لوگوں کو رہنے ہی نہ دیا جائے. اور نادیہ ڈینجرس سے ہٹ کے یہ کہ اس بلڈنگ پر جب یہ کہا گیا، رپورٹ آئی کہ یہ 3 سٹوریز نہیں بن سکتی، ایک سٹوری گرا دی جائے، تیسری منزل گرانے کے بجائے 2 اور بن گئی. یہ ہو کیسے جاتا ہے؟ ہو رہا ہے سب کی آنکھوں کے سامنے، ہم وی آر جسٹ ویٹنگ فار اے ڈیزاسٹر ٹو ہیپن، اور وہ ہو گیا. اب کیا؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو ویری مچ. بالکل یہ بات کہ چیئرمین نے جو بات کی کہ ظاہر سی بات ہے ہر ادارے میں کالی بھیڑیں موجود ہیں اور SBCA میں بھی کالی بھیڑیں موجود ہیں. مجھے اس بات میں کہنے میں کوئی وہ نہیں ہے کہ SBCA میں کالی بھیڑیں موجود ہیں جو انسانی جانوں سے کھیل رہی ہیں. اس طرح کے کام کروا کے وہ انسانی جانوں سے کھیل رہی ہیں. ان کے خلاف صرف ان کی سسپینشن پہ نہیں ختم ہونی چاہیے، ان کے خلاف قانونی کارروائی ہونی چاہیے، ان کے خلاف مقدمے ہونے چاہیے. اور اگر سعدیہ صاحب آپ ایسا لگ رہا ہے کہ طاہا بھائی جو بات کرنے جا رہے ہیں نا، آپ بالکل اس طرح بات کریے جیسے آپ اپوزیشن میں ہیں اور آپ کے پاس اتھارٹی نہیں ہے. نہیں، میری بات سنیں. دیکھیں میں یہ بات کہتی ہوں کہ یہ ایک دن میں نہیں ہوا. جب کراچی کی کمرشلائزیشن کی بنیاد رکھی گئی 2002 میں اور کراچی کو کانکریٹ کا جنگل بنانے کی اجازت دی گئی، یہ ایک دن میں نہیں ہو گیا کہ یہ المیہ نے ایک دن میں جنم لے لیا. 15 سالوں میں یا 17 سالوں میں پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت آئی اور اس نے کراچی میں ہر جگہ بلڈنگ بنانے کی اجازت دے دی. اس کے ہم سب ذمہ دار ہیں، تمام پولیٹیکل فورسز ذمہ دار ہیں، اور تمام پولیٹیکل فورسز کو اس مسئلے کے حل کے لیے ایک پیج پر، ایک ٹیبل پر آنا ہوگا. کیونکہ جب اینٹی انکروچمنٹ ڈرائیو چلتی ہے تو پولیٹیکل فورسز، اگر وہ وہاں میرا ووٹر ہے تو میں وہاں جا کے کھڑی ہو جاتی ہوں اس مشین کے آگے کہ میں بلڈنگ نہیں گرنے دوں گی یا میں یہ اینٹی انکروچمنٹ نہیں ہونے دوں گی. اگر طاہا کے حلقے میں ہو رہا ہوگا تو طاہا کھڑا ہو جائے گا، اور اگر جماعت اسلامی کے کسی حلقے میں ہو رہا ہوگا تو وہ جا کے کھڑے ہو جائیں گے. پھر بھی اتھارٹی تو آپ کی سعدیہ صاحبہ دیکھیں انتظامیہ آپ کے پاس ہے بلا شرکت غیر. 2008 سے لے کے، سنیں میری بات، 2008 سے لے کے 2025 آ گیا، 17 سال سے بلا شرکت غیر آپ کی حکومت ہے. اور
یعنی ہم یہ دیکھیں نا کہ مسئلے کے حل کی طرف آگے بڑھ رہے ہیں. اگر حل کرنا چاہیں تو شاید 6 مہینے بھی آپ بہت ہمارے ساتھ ہی رہیے. طاہر صاحب کو بھی ذرا اگر حل کرنا چاہیں زہیب تو یہ تو 6 مہینے بھی بہت ہیں. 17 سال بالکل, کوئی بھی اگر کرنا چاہے تو اس کے لیے کچھ مہینے چند مہینے بھی کافی. شامل گفتگو. طاہر صاحب یہ نبیل گبول نے بھی بڑی سٹیٹمنٹ انہوں نے دی. انہوں نے کہا کہ ایس بی سی اے کے خلاف کوئی بات کرو تو پھر تو ہمیں کال شال آ جاتی ہے, بڑی مشکل ہو جاتی ہے. اور انہوں نے کہا کہ ملی بھگت سے ہو رہا ہے یہ. اور وہ تو پھر سعید غنی سے متعلق بھی یہ کہہ رہے تھے کہ اب کیا ان کا بھی ہم استعفیٰ طلب کریں اس صورتحال پر. آپ ذرا بتائیں طاہر بھائی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ کہ آپ نے ہمارا موقع جاننے کے لیے ہمیں اپنے پروگرام میں مدعو کیا. میں سب سے پہلے اپنی بہن کی بات کا جواب دوں گا. انہوں نے کہا کہ جی اگر کہا کے حلقے میں اینٹی انکروچمنٹ ڈرائیو ہوتی ہے تو کہا آگے کھڑے ہو جاتے ہیں اور لوگ کھڑے ہو جاتے ہیں. میں یہ دعوت دوں گا, مجھے پتا ہے انہوں نے مثال کے طور پہ کہا ہے, لیکن میں یہ دعوت دوں گا کہ آئیں میرے حلقے میں آ کے انلیگل کنسٹرکشن ختم کریں, میری مدد کریں. سب سے زیادہ خط اگر کسی نے لکھے ہیں انلیگل کنسٹرکشن کے خلاف تو وہ ہمارے ایم پی ایز نے لکھے. ہم نے دعوت دی ہے, ہم نے بلڈنگز آئیڈینٹیفائی کی ہیں. آئیں اینٹی انکروچمنٹ ڈرائیو کریں, اس پورشن مافیا سے, اس انلیگل کنسٹرکشن کے جال سے ہماری جان چھڑائیں. ہم آپ کو دعوت دیتے ہیں, اس پروگرام میں دعوت دیتے ہیں. دوسری بات سب سے امپورٹنٹ یہ ہے کہ کیا گورنمنٹ اتنی کمزور ہے کہ اس کے سامنے کوئی بھی آگے کھڑا ہو جائے وہ اس کے سامنے گھٹنے ٹیک دی گئی؟ یہ بالکل غلط اپروچ ہے, ایسا نہیں ہونا چاہیے. ہم نے تو ان کو کہہ رہے ہیں کہ آئے ہم ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. کبھی کوششیں ہوئی ہیں ویسے آپ کے علاقے میں آئے ہیں لوگ ڈیمولش کرنے بلڈنگز, کبھی کوششیں ہوئی ہیں؟ بالکل آئے ہیں. اچھا آئے تو ہیں, بالکل آئے ہیں. آن ریکارڈ میں آپ کو یہ بات بتا رہا ہوں کہ اگر میری بہن کے علم میں نہیں ہوگا, سعید غنی صاحب کو لائن پہ لے کے پوچھیں کہ میرا کیا رول رہا ہے, میری پولیٹیکل پارٹی کا کیا رول رہا ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ اس انلیگل کنسٹرکشن میں کسی بھی سیاسی جماعت کا اگر آدمی انوالو ہے, چاہے وہ پیپلز پارٹی کا ہو, چاہے وہ مسلم کا ہو, چاہے وہ جماعت اسلامی کا ہو, اس پہ سیاست نہیں کرنی چاہیے. irrespective of political affiliation اس پہ کارروائی ہونی چاہیے, اور جو پولیٹیکل پارٹی ایسے لوگوں کو سپورٹ کرے اس کو ایکسپوز کرنا چاہیے. میں کیٹیگوریکلی تو جو ڈیمولش کرنے آئے تھے لوگ, انہوں نے آپ نے ڈیمولش ان کو کرنے دیا, وہ کر کے گئے ہیں ڈیمولش بلڈنگ 100% کر کے گئے, بالکل کھڑے ہو کے کروایا ہے, ان کو ساتھ کھڑے ہوئے. لیکن مجھے یہ ایک سوال یہ سعدیہ صاحبہ, سوال یہ گلستان جوہر میں بہت سے ایسے واقعات ہوئے, تجاوزات کے خلاف آپریشن ہوا, پوری بلڈنگ گرا دی گئی. نسلہ ٹاور کا واقعہ ہمارے سامنے ہے, الادین والا اور دیگر پورے کراچی میں اس طرح کے. تو ان کا کیا قصور ہے جو بیچارے پانی بجلی گیس کے بل دے رہے ہیں, اپنے بلز بھی دکھا رہے ہیں, پوری زندگی کی جمع پونجی لگا دی. ایس بی سی اے نے اداروں کے ساتھ مل کے وہاں پر ایک ملٹی سٹوری بلڈنگ بھی کھڑی کر دی. اس وقت کسی کو خیال نہیں آیا. ہم اگر اپنے گھر کی ذرا سی کہیں ایکسٹینشن چاہ رہے ہو تو فوراً عملہ آ کے آپ کو روک دیتا ہے کہ بھائی یہ انلیگل ہے, اور یہاں بڑی ملٹی سٹوری بلڈنگز بن جاتی ہیں انلیگل. پتہ نہیں لیاری میں بھی ابھی ایسی آئیڈینٹیفائی ہوئی ہیں بلڈنگز جو کہ انلیگل بن گئی ہیں, 1-2 سال پہلے بنی اور نہیں صرف لیاری نہیں, پورے کراچی میں انلیگل کنسٹرکشن ہے. پورے لیاری میں, صرف لیاری کی بات نہیں, پورے کراچی میں لیگل کنسٹرکشن ہے. میں نے آپ کے شو پہ شروع میں ہی کہا کہ ہم سب پولیٹیکل فورسز کو قطع نظر کہ وہ میں اس کو سپورٹ کر رہی ہوں یا کوئی اس کو سپورٹ کر رہا ہے, ہمیں ایکشن لینا ہوگا. ایکشن نہیں لیا جائے گا تو اس طرح کے المیات, اتھارٹی تو آپ کے پاس ہے نا سعدیہ صاحبہ, ایکشن لینے کی. میرے پاس اچھا, آج جو ایس بی سی اے کے متعلق سب کو گریونسز ہیں. آپ خود نام لے رہے ہیں کہ ایم این اے نبیل گبول صاحب نے کل, ٹھیک ہے ان کی اپنی رائے ہے. دیکھیں ہر ادارے میں افسران ہیں جو غلط کاموں میں رشوتیں لے کر لوگوں کو سپورٹ کرتے ہیں, ان کے خلاف کارروائی ہوگی. آج چیف منسٹر صاحب نے اسی لیے اجلاس بلایا ہے کہ ایس بی سی اے کے متعلق جو شکایت ہے ان کو دیکھا جائے اور جو ایکشن بنتا ہے وہ لیا جائے گا. دوسری بات یہ کہ میرا اپنا ماننا ہے کہ جو لوگ ان بلڈنگز میں مقیم ہیں فی الحال تو ان کو ٹیمپریری پوائنٹ آف پہ شفٹ کر دیا جائے, لیکن آج سندھ گورنمنٹ اس کا بھی فیصلہ کرے گی کہ ان کی مستقل ریہیبلیٹیشن کے لیے کیا کام کرنا چاہیے. کیونکہ اگر ہم یہ فیصلہ نہیں کریں گے اور ہم کسی سے بلڈنگ خالی کرا لیں گے, اور تو وہ تو بیچارہ روڈ پہ آ گیا ہے نا, وہ کہاں جائے گا.
تو بات یہ ہے کہ مستقل ریہیبلیٹیشن کے لیے بھی آج سی ایم صاحب فیصلہ کریں گے کہ ہمیں کراچی کے لیے کیا پروگرام، کیونکہ دیکھیں روڈ پہ آ جائیں گے تو شاید زندہ رہ جائیں گے، اس گھر میں تو انہوں نے مرنا ہے بہت بری طرح. جی تو روڈ پہ تو آ کے پھر کہیں نہ کہیں ریلوکیٹ تو کرنا ہے، لیکن اس جگہ سے نکلنا ان کا بہت ضروری ہے. حسن صاحب سمجھانا ان کو بہت ضروری ہے. حسن صاحب مجھے بتائیں کہ پانی بجلی گیس کے کنیکشن کیسے مل جاتے ہیں؟ یہ کیا سائنس ہے؟ یعنی ایک زمین لیز بھی نہیں ہے، آدھی لیز ہے، اس نے پوری پر تعمیرات کر دی، پانی بجلی گیس کے اپروول بھی مل گئے. یہ کون سی سائنس ہے بھائی؟ یہ تو سمجھ نہیں آتا مجھے. دیکھیں سائنس تو بہت آسان سائنس ہیں، آپ بھی سمجھتے ہیں، میں بھی سمجھتا ہوں، آپ کے سننے والے بھی سمجھتے ہیں کہ پیسے چلتے ہیں، پیسوں کی وجہ سے یہ ہوتا ہے. ایک بات اور جو بہت امپورٹنٹ ہے میں کرنا چاہوں گا، اور سعدیہ صاحب شاید صاحبہ اس کو سیکنڈ کریں گی. دیکھیے کراچی میں پہلے وہ بنا فیڈرل بی ایریا بنا، ناظم آباد، نارتھ ناظم آباد، نارتھ کراچی، گلشن، تو ایک متوسط طبقے کا آدمی 10-15 ہزار میں پلاٹ لیتا تھا اور اب آہستہ آہستہ اپنا گھر بنا کے اس پہ رہائش پذیر ہوتا تھا. پچھلے 25-30 سال میں 2 اتھارٹیز بنائی گئی، ملی ڈیولپمنٹ اتھارٹی اور لیاری ڈیولپمنٹ اتھارٹی. انہوں نے تقریباً 25 بلین روپے عام کراچی کے رہنے والوں سے لیے، 10-10 ہزار روپے میں وہ پلاٹ بیچے اور آج تک قبضہ نہیں دیا. انفراسٹرکچر وہاں نہیں ہے، وہاں روزگار کے مواقع نہیں ہے. تو دیکھیں پاپولیشن بڑھتی جا رہی ہے. صرف ہم ان لوگوں کو قصوروار ٹھہرائیں، ان کو کوئی آپ متبادل رہائش کی وہ تو دیں گے نا کہ یار آپ یہاں چلے جائیں، وہاں چلے جائیں. تو یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ یہ 25 سال سے یہ ایل ڈی اے، ایم ڈی اے، یہ تو گورنمنٹ کی اسکیمز ہیں جنہوں نے پیسے لے لیے ہیں. کیوں یہ لوگوں کو ان کے مکانات یا ان کے پلاٹ ڈیلیور نہیں کر رہی تاکہ لوگ عزت سے پیسفلی رسپیکٹفلی اپنے گھر میں جا کے رہ سکیں؟ میرا خیال ہے یہ جو بلڈر جنہوں نے بلڈنگ بنائی ہے ان کے پاس ٹھیک ٹھاک پیسے ہوں گے، ان سے نکالنے چاہیے. یہ ان کے پیسوں سے ان کو ریلوکیٹ کرنا چاہیے. بالکل، کیونکہ ان کے پاس اتنے پیسے، اتنی بلڈنگ بنائی ہے. اصل میں کرمنل جو ہیں ایک وہ ہیں، ان کے پاس ہوں گے پیسے جی، آپ نکلوانا آپ کا کام ہے. بنا کیسے لیتے اور ہیں؟ ان کو پھر ان کو گھر بنا کے دیں. رات کے اندھیرے میں تھوڑی بنتی ہے یار، سیمنٹ، بجری، سریا، سینیٹری، یہ ساری چیزیں آ رہی ہوتی ہیں ٹرکس لوڈ ہو کے. یہ کوئی ایسی چیز ہے کہ میں نے چائے بنا لی ہے چھپکے سے رات کی تاریکی میں؟ بالکل، اور نکلوائیں، ان کے پاس بڑا کیش ہوگا. یہ تھوڑی سی بات سمجھنے والی ہے کہ یہ بن کیسے رہی. میرا تو سوال بنیادی ہے کہ کیسے بن رہی ہیں یہ ساری عمارتیں لیگل غیر قانونی. They should pay for the relocation. اب وہ گھر بنا کے دیں ان کو. سعدیہ صاحبہ یہ اسکیم 33 دیکھ لیں آپ، اسکیم 33 پہ ذرا چلے جائیں، وہاں پتہ ہی نہیں چلتا ایک آدمی کو کہ یار یہ کون سی صحیح زمین ہے، کون سی خراب زمین. بہت سے لوگ پیسے پھنسے ہوئے لوگ. اور مجھے لگ رہا ہے کہ اس انٹائر انویسٹیگیشن میں ہم بلڈر کو بہت کوشن دے رہے ہیں سائیڈ پہ، اس کا ذکر نہیں اتنا ہو رہا جس نے یہ بلڈنگ بنائی ہے. وہ کہاں ہے؟ ایک بات میں آپ کو بتاؤں، اگر آپ ان کے نام دیں، ان کی کمپنیز کے نام دیں، کس کو ٹھیکہ دیا، کہاں سے سیمنٹ آیا، کہاں سے بجری آئی، سب کے نام آگے دیں، کیونکہ یہ ابھی بھی بزنس کر رہے ہیں مارکیٹ میں. جی حسن صاحب کیا کہہ رہے ہیں؟ 25,000 ایکڑ زمین ہے اسکیم 33 کی، سننے جیسی بات ہے، اور گورنمنٹ نے 75,000 ایکڑ الاٹ کی بھی ہے. اوہ اللہ، یعنی آپ دیکھیں نا یہ سامنے ہے بات. 75,000 ایکڑ الاٹ کر دیا، اس کو پتہ ہی نہیں ہے پیسے دینے والے کو کہ اس کے پیسے کہاں گئے، وہ زمین ہے بھی یا نہیں. مطلب یہ تو حیران کن. جی آواز آ رہی ہے آپ؟ جی بتائیں طاہر صاحب کیا کہہ رہے ہیں؟ دیکھیں کہ اس میں بڑا کلیئر موقف یہ ہے کہ میں نے جیسے اپنی بہن کی گفتگو سنی، وہ تو لگ رہا تھا کہ کوئی این جی او کی نمائندہ بات کر رہا ہے یا کوئی ایس پی پارٹی کی لوگ بات کر رہے ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ ہم آئیں گے تو یہ کریں گے. 17 سال سے آپ کی حکومت ہے، اس لیے آپ کے پاس ہے، نکالے نا کالی بھیڑوں کو. کون آئے گا کالی بھیڑوں کو نکالنے کے لیے؟ پولیس آپ کے پاس ہے، تمام لا انفورسنگ ایجنسیز آپ کے پاس ہیں، تمام ایڈمنسٹریٹو اتھارٹیز آپ کے پاس ہیں جو شہر سے پرٹین کرتی ہیں. جیسا آپ نے کہا کہ یہ کوئی رات کے اندھیرے میں کنسٹرکشن نہیں ہو رہی. نبی کپور صاحب نے کہا، سعید غنی صاحب نے کہا کہ ایس ڈی سی کے لوگ رشوت لے کے لگتے ہیں. تو رشوت دیتے کس کو ہیں؟ رشوت دینے والوں کی تو بات کر رہے ہیں، رشوت لینے والوں کی بات نہیں کر رہے. یہ کمپلیٹ گورنمنٹ کا فیلئر ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ پیسے اس میں چل رہے ہیں، پیسے ملوث ہیں. ہم کسی انڈیویجول کی بات نہیں کر رہے. ہم جانتے ہیں کہ اگر ہمیں پتہ ہے کہ نیت نہیں ہو، لیکن نیت خراب نہ ہو، لیکن کمپیٹنس کا ایشو ہے. آپ مجھے بتائیں ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ یہ بلڈنگیں بھی بن رہی ہیں، یہ الاٹمنٹ بھی ہو رہی ہے، جی بالکل، یہاں پہ کمیشن بھی لگ رہے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے وہ یہاں بیٹھ کے جس طرح سے سعدیہ صاحب آپ یہ بتائیں نا، حسن صاحب نے ابھی واضح کر دیا، انہوں نے نمبر ڈیٹا ہی دے دیا ہمیں کہ 25,000 ایکڑ ہے اور 75,000 ایکڑ بیچ بھی دی گئی ہے. یعنی وہ پیسہ تو گیا، اب اس پہ تعمیرات بھی ہوں گی ظاہر ہے.
ٹھیک ہے. اور کتنے کیسز آپ نے ایس بی سی اے کے خلاف کیے ہیں اور کتنے کنوکٹ ہوئے ہیں لوگ, کتنے کے الیکٹرک کو آپ نے کیسز کیے ہیں, کتنے گیس, کتنے پانی ڈپارٹمنٹ کو آپ کیسز کیے ہیں, بتا سکتی ہیں آپ؟ نہیں جی, میں اس وقت یہ تو نہیں بتا سکتی, اور جو ظاہر سی بات ہے وہ عباد کے چیئرمین ہیں, ان کے پاس نمبر ہوگا. لیکن بات یہ ہے کہ بالکل ٹھیک ہے کہ ہم گورنمنٹ ہیں, ہمیں ایکشن لینا ہے. ہمیں ایس بی سی اے میں جو کالی بھیڑیں موجود ہیں یا لا انفورسمنٹ ایجنسیز میں جو لوگ انوالو ہیں, جو ان کو پروٹیکشن دے رہے ہیں, ان کے خلاف بالکل ہمیں ایکشن کرنا ہے. اور ایسے حادثات کو روکنے کے لیے, ایسے المیوں کو روکنے کے لیے بالکل جامع پلان ہونے چاہیے, جو کہ آج ڈیفینیٹلی چیف منسٹر صاحب نے جو میٹنگ بلائی ہے اس میں وہ کریں گے. لیکن دیکھیں, میں بہت آسان ہوتا ہے کہ جی الزام لگا دیں, باتیں کر لیں. سب کے سب, ہم سب کے سب اس جو کراچی میں پراپرٹی یا یہ جو بلڈر مافیا ہے, کہیں نہ کہیں میں بھی شاید انوالو ہوں گی, کہیں نہ کہیں میرا کوئی رشتہ دار غلط کام کر رہا ہوگا. اور بالکل سندھ اسمبلی سے سخت لا میکنگ ہونی چاہیے. سعدیہ جی, یہ تو سب چیزیں ٹائم لیں گی, بالکل ٹائم لیں گی, کرنا بھی چاہیے. ابھی یہ بتائیں یہ پروجیکٹ کس کا تھا, اس بلڈنگ کا اونر کون تھا, کس نے یہ بلڈنگ بنائی تھی, اور وہ تو آپ کے سامنے ہے نا, ان کے ساتھ تو کچھ ہو سکتا ہے. بالکل اس کے خلاف ہوگا. کون ہے, ان کے نام کیوں نہیں سامنے آ رہے, ان کے نام, ان کی کمپنی کا نام پہلے تو وہ سامنے کرے نا. بالکل ان کے کون سے اور پروجیکٹس ہیں کراچی میں؟ ہاں جی بالکل, یہ سب کچھ سامنے آئے گا. جو کالی بھیڑے بلڈر مافیا میں بھی یہ جو بلڈنگ گری ہے, دیکھیں یہ تو 1974 میں بنی ہے. پھر اس میں جو نیگلیجنس ہوئی کہ جی 2 فلور کی اجازت تھی, تیسرا فلور ایلیگل تھا, پھر تیسرے سے چوتھا بھی بن گیا, اور جو چوتھا اور 5واں فلور بنا ہے, وہ جو افسران ہیں وہ تو میرے اور آپ کے سامنے ہیں, ان کے خلاف ڈیفینیٹلی کارروائی ہونی چاہیے. آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے. جی سعدیہ جی, میں تو کہہ رہی ہوں کہ اونر کی بات کیوں نہیں ہو رہی. دیکھیں بلڈنگ کا ایک مالک ہوتا ہے نا, ایک کمپنی کا مالک ہوتا ہے. کون ہے وہ؟ آپ تو اپوزیشن اقتدار سے تسلی پیدا کریں. مجھے یہ بتائیں کہ ابھی ایک شہری کی حیثیت سے اگر میں کہیں پراپرٹی لینے جاؤں, آپ کو تو اویئر ہونا چاہیے, قانون سازی کر رہے ہیں آپ اسمبلی میں بیٹھ کے, آپ کو پتا ہے کہ شہری کیسے اتھینٹیکیٹ کر سکتا ہے کہ لیگل ہے زمین یا نہیں ہے. کنفیوز ہی رہتا ہے مجھے تو لگتا ہے. اگر آپ اپنے گھر میں, کراچی شہر کی میں بات بتا رہا ہوں, اگر آپ اپنے گھر کے آگے 2 اینٹیں بھی رکھ لیں نا, تو ایس بی سی اے والے, کے ایم سی والے, کے ڈی اے والے, ٹاؤن میونسپل کارپوریشن والے, تمام ہی لوگ آئیں گے اور آپ سے پیسے لیں گے, اور پیسے لیے بغیر کام نہیں کرنے دیں گے. یہ ایسی چیز نہیں ہے کہ جو کسی کو شہر میں پتہ نہ ہو, یہ ہم سب کو پتہ ہے. میں اس کو بالکل جسٹیفیکیشن نہیں سمجھتا کہ یار کسی نہ کسی کا کوئی رشتہ دار انوالو ہوگا, یا ہمارا رشتہ دار انوالو ہوگا, یا کسی اور کا رشتہ دار انوالو ہوگا. ارے جس کا بھی رشتہ دار انوالو ہے اس کو کٹہرے تک لائیں, اس کے قانون سب کے لیے برابر کریں گے. 28 لوگ مرے, خدا نہ خواستہ ایسی کتنی بلڈنگز موجود ہیں. 17 سال بعد اگر آپ لوگ جاگے ہیں اور آج اجلاس کر رہے ہیں, کوئی پالیسی بنا رہے ہیں, تو دس از ناٹ رائٹ. ان افسران کو ٹرمینیٹ کریں جن کے سگنیچر سے یہ 2 فلور ڈالے گئے. وہاں پولیس والا حسن صاحب مجھے بتا دیں, کوئی اس طرح ہو سکتا ہے جیسے ایس بی سی اے کا تو کردار سید علی کرے, وہ کوئی آپ کی طرح کی کوئی ریگولیٹری باڈی اس طرح کی ہو جو ساری چیزوں کو اتھینٹیکیٹ کر کے اور پھر وہ لوگوں تک. حسن صاحب آپ مجھے بتائیں, کوئی ہے پلان آپ کے پاس ایسا؟ ہم نے بالکل پلان دیا ہے کہ یہ جو ڈینجرس بلڈنگ 580 بلڈنگ وہ رشوت دے کے لگ رہے ہیں, بھائی یہ تو بتائیں وہ رشوت دے کس کو رہے ہیں. بھائی ذرا حسن صاحب بات کرنی. جی 588 جو ڈینجرس ڈکلیئرڈ بلڈنگ ہے, ہم نے کہا کہ اس کے لیے سپریٹ اتھارٹی بنائیں, جس میں پاکستان انجینئرنگ کونسل کو ڈالیں, PKP کو ڈالیں, آباد کو ڈالیں, اور اگر آپ کو چاہیے تو DG SBCA کو بھی ڈال دیں. 4 لوگوں کی انڈیپینڈنٹ اتھارٹی بنائیں جو بھی ڈینجرس بلڈنگ ہے اس کے بارے میں 1 ہفتے میں فیصلہ کر سکے, ان کو متبادل رہائش کر کے دے, اور اس بلڈنگ کو آئدر ریکنسٹرکٹ کرے اور ان لوگوں کو فری آف کاسٹ اتنی جگہ دے, یا اس کی جیکٹنگ ریٹرو فٹنگ کر کے اس کو مضبوط کرے. اور ان لوگوں کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے. بالکل ان لوگوں کے خلاف. سوری بریک کا ٹائم ہو گیا, آپ تینوں کا بہت بہت ڈپٹی پارلیمنٹ لیڈر سندھ اسمبلی احمد صاحب نے میں جوائن, ترجمان سندھ حکومت سعدیہ جاوید صاحبہ ہمارے ساتھ تھیں, اور چیئرمین آباد حسن بخش صاحب نے میں جوائن کیا. بہت شکریہ. بریک کے بعد اس پہ اور بات کریں گے, بٹ آفٹر بریک کی واچنگ. گڈ مارننگ.
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक. गुड मॉर्निंग एवरीवन. और ओवरसीज पाकिस्तानी एक बड़ा अच्छा मौका होता है कि हम भी जो है ना अपनी पीआर स्ट्रॉन्ग करें. अच्छा, ये मौका होता है. मुझे तो ये लगता है कि जब अभी शाबाश, सही, जो बिल्कुल सही लोग हैं वो जो बड़े जरूरी हैं उनसे ताल्लुकात रखने चाहिए, उस्तवार करें, बनाएं. जी. अब जैसे आपको यूके में हो, हैं यूके में, अगर आप डॉक्टर से आपके ताल्लुकात हों, एक मैं कहती हूँ हेयर कटिंग वालों से, डर्मेटोलॉजिस्ट, महंगा है. डॉक्टर भी डर्मेटोलॉजिस्ट, डर्मेटोलॉजिस्ट, एस्थेटिशियन अगर आपकी फ्रेंड सर्कल में हो जाए, तो ये क्या तो ही बात. कितना अच्छा हो. मतलब फ्रेंड्स एंड फैमिली में अगर ये लोग आते हों तो आप बहुत खुश नसीब है. तो मेरे भी अब मुझे ताल्लुकात होने वाले. जी जी, माशाल्लाह. मुझे बड़ी खुशी है क्योंकि मेरे शो में आज ओवरसीज जो पाकिस्तानी सेगमेंट है जिनसे हम बात करते हैं, मुल्क से दूर हैं, पेटियां अभी सामान छोड़ के चले गए हैं, कोई ना कोई देख रहा है उनको, सफाइयां, और दिल भी पाकिस्तान के लिए रखते हैं भाई. पेटियों के साथ साथ पेटियों में तो दिल है, लेकिन वैसे पाकिस्तान के लिए और बड़े पेट्रियोटिक हैं और बड़ा जज्बा उनके दिल में. लेकिन ये कि हमारे कांटेक्ट बढ़ गया. अगर आपने यूके जाना हो, समरा से आप मिल सकते हैं क्योंकि वो डर्मेटोलॉजिस्ट है, उनके वो क्लिनिक है, उनका अपना क्लिनिक है, प्राइवेट क्लिनिक. भाई लाहौर से MBBS किया उन्होंने और डर्मेटोलॉजी में एक्सपर्टीज रखती हैं. CMH जेहलुम और गुजरावाला से भी ट्रेनिंग हासिल की. अब लंदन में. समरा, वेलकम करते हैं आप. जी, अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. जी समरा, आप हमारी बातें सुन रही थी, आप मुस्कुरा नहीं रही. हाँ, तो आपको अच्छा लगा या अच्छा नहीं लगा, बता दें पहले. नहीं, मुझे बहुत अच्छा लगा है. आप कैसे हैं? हम ठीक ठाक है. हमने कहा दोबारा हम कोई इंट्रोडक्शन दे थे तो आपको अच्छा लगे. हमारी नियत तो आप समझ गई हैं, बहुत साफ मैं बात करती हूँ. लेकिन वैसे बताएं किस तरह का क्लिनिक है आपका? अपना प्राइवेट क्लिनिक है या आप किसी सेटअप में काम कर रही हैं? डर्मेटोलॉजिस्ट हैं, एस्थेटिशियन है? आई वांट टू नो एवरीथिंग, सब बता दो. जी, थैंक यू सो मच. जी, मैं यहाँ पे क्लिनिक ऑनर नहीं हूँ, मैं काम करती हूँ. एक प्राइवेट क्लिनिक है, उनके साथ बेसिकली वो क्लिनिक जो है वो डॉक्टर ई स्किन क्लिनिक के नाम से है. और उसमें स्किन से रिलेटेड जितने इशू हैं, उसमें फिर एस्थेटिक इशू और जितने स्किन से रिलेटेड डिजीजेज हैं उनको हम जो है वो ट्रीट करते हैं. और मैं उन्हीं के साथ काम करती हूँ. क्योंकि मेरे बच्चे भी छोटे हैं तो मैं जस्ट प्राइवेटली भी कर रही हूँ कि ऐसा टाइम जिसमें बच्चे स्कूल हों तो थोड़े टाइम के लिए जो है मैं जॉब करती हूँ. तो वहाँ तो बड़ा फोकस रह के करना पड़ता होगा. पाकिस्तान में तो हर जगह ही डर्मेटोलॉजिस्ट मिल जाते हैं और बहुत से लोगों के मामला खराब भी हो जाते हैं. तो बड़ी कहाँ से आपने वहाँ कोई सख्ती है? आपको लगता है कि एस्थेटिक प्रोसीजर्स, लेजर्स वगैरह चीजें करते हुए या वैसे भी अदरवाइज कुछ बहुत सख्ती है? पाकिस्तान से थोड़ा सा बेहतर है कि यहाँ पे रेगुलेशंस जो हैं वो थोड़ी ज़्यादा हैं. और आपने जो भी प्रोसीजर करना है उससे पहले आपको इंश्योरेंस रिक्वायर्ड होती है यहाँ पे, जो कि पाकिस्तान में नहीं है. तो जब आप इंश्योरेंस ले रहे होते हैं तो फिर आपके लिए काफ़ी मुश्किल होता है कि आप कोई भी ऐसा स्टेप करें जिसमें अगर आप क्वालिफाइड नहीं है या फिर आपकी एक्सपर्टीज़ नहीं है, तो फिर ये है कि आप बहुत देख के और बहुत जो है वो टाइम के बाद एक डिसीजन लेते हैं और बहुत ही डिटेल में जाके प्रोसीजर करते हैं. प्रोसीजर्स यहाँ पे भी खराब होते हैं लेकिन रेशो कम है. अच्छा, तो अगर प्रोसीजर वहाँ खराब हो जाए फिर क्या होता है? यहाँ पे जो है वो ज़्यादा स्ट्रिक्टनेस है. आपका लाइसेंस कैंसिल हो सकता है, आपको जो है वो सू किया जा सकता है, आपको फाइन हो सकता है. तो यहाँ पे थोड़ा लंबा प्रोसीजर है. कब से हैं आप यूके में? कब से हैं? कितने साल हो गए? मैं अभी मैं अभी न्यू ही हूँ यहाँ पे. मुझे जस्ट 1 ईयर हुआ अभी मूव किए हुए. अच्छा, और आप ऑलरेडी काम कर रही हैं तो आपकी तो बड़ी शानदार क्वालिफिकेशन होगी. वरना होता है दूसरे मुल्क आप सेटल हो तो वहाँ की भी एक आपको एजुकेशन रिक्वायरमेंट पूरी करनी पड़ती है, स्पेशल कोर्सेज, लाइसेंसेस लेने के लिए. तो 1 साल में आपको कैसे मिल गया सब? जी, ये है कि बेसिकली मैंने पोस्ट ग्रेजुएशन की ट्रेनिंग जो है वो पाकिस्तान से ऑलरेडी डर्मेटोलॉजी के अंदर ही की हुई थी. MCPS डर्मेटोलॉजी. तो यहाँ पे आके फिर आपको जो यूके के कुछ यहाँ पे यूके रेगुलेटेड अथॉरिटीज़ के अंडर जो क्लिनिक्स आते हैं उनके साथ आपने कोई कोर्सेज हैं जो कि 1 डे कोर्सेज हैं, कोई 3 डेज हैं, कोई 7 डेज हैं. तो अब दोबारा से वो यहाँ पे आके करते हैं. उसके बाद आपको यूके की सर्टिफिकेशन मिलती है, उसके बाद आपको इंश्योरेंस मिलती है और फिर आप अपना जो है वो नेक्स्ट प्रोसीड कर सकते हैं. सही है. और पाकिस्तान से आपने यानी तालीम अपनी हासिल की. अच्छा, मुझे यूके में बड़ी शदीद गर्मी है आजकल, तो लोग बड़े मुतासिर हो रहे हैं. फिर वो जो आप स्किन की बात करती हैं वहाँ आज का वेदर बहुत अच्छा है. आज तो हमारे पास बारिश हो रही है लेकिन अदरवाइज यहाँ पे टेम्परेचर 35 तक भी गया है, जो कि यहाँ के वेदर के अकॉर्डिंगली जो है वो काफ़ी हाई टेम्परेचर रहा है. लेकिन अभी 2-3 दिन से काफ़ी अच्छा टेम्परेचर यहाँ पे जा रहा है ना. वेरी नाइस. तो अब मुझे बताएं इस गर्मी की वजह से, क्योंकि वहाँ के लोग यूज्ड टू नहीं हैं इस गर्मी के, तो उनके कोई स्किन के मसाइल कुछ सामने आए हैं आपके इस वेदर की चेंज की वजह से? जी, यहाँ पे ये कि जो ओवरऑल बिल्डिंग्स के इंफ्रास्ट्रक्चर से लेके हर चीज़ इस तरह से बनी हुई है कि ये लोग जो विंटर का वेदर है उसको बहुत अच्छा कोप कर लेते हैं.
لیکن ابھی سمرز کے لیے یہاں پہ کوئی ایز سچ وہ فیسلٹیز نہیں ہیں اور لوگ اتنے یوز ٹو بھی نہیں ہیں یہاں پہ. تو اسکن کے تو بہت ایشو جیسے ایکنی اور یہاں پہ پھر پیلنگ بہت کامن ہے, تو پیل آپ اس ویدر میں نہیں کروا سکتے. اگر کسی نے کروائی ہے تو سینسٹیوٹی کے ایشوز ہیں, تو بہت ایشوز ہیں یہاں پہ گرمی کی وجہ سے. اسکولس کے اندر اسپیشلی میرے اپنے بچے اسکول گوئنگ ہیں تو کافی ٹف ٹائم بچوں کے لیے بھی ہے. اچھا اب مجھے بتائیں یہ وہاں ویسے ٹرینڈ کیا, تھوڑا سا ایسٹیٹکس پہ بھی بات کرتے ہیں. کون سی ٹریٹمنٹ ہے جو وہاں یو کے میں خواتین بڑے شوق سے کرواتی ہیں اور تھوڑے مین بھی؟ یہی میں سوچ رہا تھا کہ آپ کیوں نہیں نہیں میں آ رہی تھی اس طرف آہستہ آہستہ آرام سے. جی کون سے پروسیجرز بتائیں, کیا چل رہا ہے اس وقت, اس کے اچھے زبردست ریزلٹس اور پاپولر ٹریٹمنٹس ہوں؟ جو ایک بیسک ڈفرینس ہے پاکستان اور یو کے آپ کہہ سکتے ہیں کہ اوور آل فیشن ٹرینڈ کا, پاکستان کے اندر جو ہے وہ گورا رنگ صرف خوبصورتی کی علامت ہے. یو کے میں اس طرح سے نہیں ہے. یو کے میں زیادہ تر لوگ اپنے جو اسکن کلر ہے اس سے سیٹسفائیڈ ہیں, لیکن جیسے پاکستان کے اندر آپ نے دیکھا ہوگا کہ تھوڑے تھن فیچرز, آپ کا پتلا لمبا ناک ہو, تھن لپس ہوں, بڑی آئیز ہوں, یہ ایک اوور آل ٹرینڈ ہے. یہاں پہ تھک لپس یعنی کہ فلرز ہیں, لپ فلرز, اور ہائی چیک بون کے لیے چیک فلرز ہیں, آگمنٹڈ لپ, اور اس طرح سے جو ہے یہاں پہ فیشن ٹرینڈ آپ کہہ سکتے ہیں کہ بالکل ہی اپوزٹ ہے. اور زیادہ تر بالوں کے لیے پھر کر لیں گے کہ جو اسکن کلر 6 کے افریقن کمیونٹی ہے ان کے بال بہت کم ہوتے ہیں, تو وہ زیادہ تر ہیئر گروتھ کی طرف جائیں گے. آپ ہیئر گروتھ کے لیے کیا ٹریٹمنٹس کر رہے ہیں وہاں, پھر کیا ہوتا ہے؟ یہاں پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کا اسکن کلر کیا ہے اور اس کے اکارڈنگلی آپ کی جو ہیئر نہیں ہیئر گروتھ کے لیے, بالوں کے سر کے بال بڑھانے کے لیے وہ پوچھ رہی ہوں اپنے لیے. ابھی جو ہمارے پاس بالکل ایک نیو ٹیکنالوجی یا بالکل ایک ریسنٹ ایک چیز ہمارے پاس آئی ہے, وہ ٹرائیکوپیتھ ہے. ٹرائیکوپیتھ کے اندر کمبینیشن ہے, اس میں ایک کاکٹیل آف سیرم ہے جو کہ اپلائی کرتے ہیں. اس کے بعد فرسٹ اسٹیپ میں 10 منٹ کے لیے ایکوسٹک ویو کے تھرو, پریشر کے تھرو جو سیرم ہے وہ ایبزارب ہوتا ہے, اور سیکنڈ اسٹیپ کے اندر پھر LED لائٹ تھراپی ہے. اس کے علاوہ PRP پولینیوکلیوٹائڈ. یہ آپ نے لیٹسٹ بتایا, اس میں مطلب چھوٹے چھوٹے آپ کو لگتے ہیں انجیکشنز لگتے ہیں بہت سارے پورے سر میں PRP کی طرح؟ جو ٹرائیکوپیتھ ہے اس کا یہی ڈفرینس ہے کہ اس کے اندر نہ تو آپ کا بلڈ وڈرا کیا جائے گا, نہ ہی آپ کو انجیکشن لگیں گے. یہ جو ہے یہ آلریڈی ایک پریپیئرڈ سیرم ہے جو لیکن پرکس تو ہے نا ڈاکٹر صاحبہ, پرکس تو ہیں سر پہ. پرکس نہیں ہے جو ٹرائیکوپیتھ کے اندر, پرکس نہیں ہے. اس کے اندر بیسک پریشر ویوز ہیں, سائیکوپیتھ تو پھر یہ نہیں ٹرائیکوپیتھ نہیں, ٹرائیکو سمجھو اور سے سنو, بڑے بات کر رہے ہیں. تو یہ تو پھر یہ ابزارب کیسے ہوتا ہے, لیزر کے تھرو کچھ, اس میں پرکس نہیں ہے, پھر تو میں بھی کرا سکتی ہوں. جی اس میں ایکوسٹک ویو یعنی کہ پریشر ویوز اس طرح سے ہوتی ہیں کہ وہ آپ کے اسکیلپ کے تھرو ایبزارب ہوتا ہے, اور سیکنڈ اسٹیپ اسی کے اندر LED لائٹ اسٹیپ ہے. تو پھر تو مطلب بال آ جائیں گے کتنے سیشنز بعد, اور ایک سیشن کی کیا پرائس ہے, کیا چارجز لے رہی ہیں آپ ڈاکٹر صاحبہ؟ یہاں پہ اوور آل جو ہے وہ 3 to 5 سیشن ریکمینڈیڈ ہیں, اور 3 to 5 جو ہے یہ اسٹارٹنگ ہے. اس کے بعد آپ نے مینٹیننس کے لیے اینولی یا پھر 6 منتھلی ایک سیشن آپ اس میں کروا سکتے ہیں. اور زیادہ تر چیزیں جو ہیں وہ پیکیج فارم کے اندر ہیں, اور جو بھی پیکیجز ہیں وہ کلینک ہی ڈیسائیڈ کرتا ہے, یعنی کہ جو کلینک کی آنر ہے وہ. لیکن پاکستان سے زیادہ مہنگے ہیں, بالکل پاکستان سے زیادہ مہنگائی ہے. یہاں پہ بہت ایکسپینسو ہے, یہاں سے لوگ تو پاکستان جب بھی جاتے ہیں پیشنٹس پہ وہاں. آپ سوچیں ڈاکٹر صاحبہ, کچھ لوگ, میں 1-2 لوگوں کو جانتی ہوں, وہ ہیئر کٹ نہیں کراتے, مرد حضرات, کہ پاکستان جا کے نا سال میں 1 دفعہ جاتے ہیں تب بال کٹواتے ہیں, اس سے پہلے جو مرضی ہو جائے, بال کہاں بھی پہنچ جائیں, ادھر ادھر چلے جائیں, نہیں کراتے. کہ نہیں پاکستان سے کرائیں یا اپنے ملک سے جا کے, ان کو لگتا ہے کہ اتنا مہنگا ہے. حالانکہ میں کہتی ہوں کہ نہیں, کٹوا لیا کریں بال, کیونکہ دیکھیں آپ اس کے حساب سے مطلب اتنا بھی نہ ویٹ کریں, یا گھر میں کوئی ایک ہیئر اسٹائلنگ کا کورس کر لے. اچھا میں نے بہت سی ایسی ہیئر ڈائی وغیرہ بھی خواتین یہی آگے کراتی ہیں. آپ کیا پوچھنا چاہتے ہیں؟ میں آپ کو دے رہی ہوں, آپ اچھی باتیں کریں, میں سن رہا ہوں, میرے لیے انفارمیشن ہے یہ. اچھا مجھے بتائیں پاکستان آنا کب ہو رہا ہے بھائی آپ کا, کب پاکستان آتی ہیں یا وزٹ کرتی ہیں آپ؟ جی مجھے ابھی 1 year ہوا ہے, لیکن ابھی یہ ہے کہ بچے بھی بہت کہہ رہے ہیں کہ پاکستان جانا ہے, تو پلان کر رہے ہیں انشاءاللہ اس سمر میں یا پھر جو آپ کا. تو ڈاکٹر صاحب آپ گئی ہیں تو آپ کا پرماننٹ وہ ویزا, ورکنگ ویزا سارا کروا کے گئی ہیں, یا وہاں جا کے آپ نے پروسیس کرایا؟ تھوڑا پرسنل سوال. میرا تھوڑا سا ڈفرینٹ سینیریو, میرے ہسبینڈ جو ہیں ان کے پاس آلریڈی نیشنلٹی ہے, تو میں اسپاؤس ویزا پہ آئی ہوں, اور بچوں کے پاس بھی ہے, تو وہ ایک ایزی پروسیجر ہے. اس میں آپ کے پاس جو آپ کا پارٹنر اگر اس کے پاس آلریڈی نیشنلٹی ہو تو پھر اسپاؤس کے لیے بہت ایزی ہے. جی یہ بات ہے, یہ ساری بات ہے, یہ کہانی ہے ساری. زبردست, آل دی بیسٹ جی. انشاءاللہ جب آئیں گے تو آپ اپنے دعاؤں اور کلینک میں. اور وہ بالوں کا تو خیر آپ نے کیوں اتنا بالوں پہ کیوں فوکس, صحیح ماشاءاللہ بالکل, اور کیا چاہیے؟ میں بات بتاؤں صحیح, اسکن کے کچھ نہ کچھ ٹریٹمنٹ آپ پہ کام کر جاتی ہے. جو ابھی تک سب سے پور جس کے ریزلٹس ہیں نا وہ ہیئر ری گروتھ ہے. اچھا
یہ بہت کم کوئی چیز ٹھیک، اتنی پینفل چیزیں اور اتنا کم رزلٹ ہے. میں تو ٹرانسپلانٹ جو ہیئر کے ہیں اس کو بھی فیل ہوتے ہوئے دیکھ رہی ہوں. مجھے لگ رہا ہے بالوں کی ری گروتھ ابھی تک جو ہے یہ نا وجہ ہے. خیر انہوں نے بتایا نا وہ گارنٹیڈ ریزلٹس نہیں، وہ بہت مہنگی ہے اور اس کے ریزلٹس نہیں ابھی تک کچھ آنا ہے زبردست. یہ جو ہے نا سائنس اس کے پیچھے جو ہے نا یہاں کیسے بال اگائیں، یہ سائنس اس کے پیچھے ہار گئی ہے. چائے کا وقت ختم ہو گیا ہے. کل آپ سے انشاءاللہ ملاقات ہوگی. نادیہ اور زیب کو اجازت دیجیے. بالکل، بال بھگانے کا تو ہے ہمارے پاس طریقہ، اگانے کا نہیں ہے. کل ملیں گے. خدا حافظ.